जी, मैं ज़ुल्फ़िकार शाह इस्लामिक वेकनिंग चैनल की तरफ से आप सबको सलाम पेश करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी स्ट्रीम का स्टार्ट हो चुका है। जो नाज़रीन इस चैनल पे नए आए हैं वो सब्सक्राइब कर लें, लाइक भी कर लें, शेयर भी कर लें। आज का टॉपिक जैसा कि आप जानते हैं कि स्लेवरी के ऊपर है। इस्लामिक वेकनिंग चैनल का मकसद किसी की भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचाना, लेकिन ज्ञान को पहुंचाना जो है वो हमारा मकसद है। हमारा मकसद गाली गलौच भी नहीं है। हम चाहते हैं कि जो सच्चाई है वो दुनिया तक पहुंचाई जाए लोगों को, वो चाहे इस्लाम की हो या सनातन की हो, वो सच्चाई बताई जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसी सिलसिले में हम अच्छे से अच्छे प्रोग्राम लेकर आते हैं। आज का प्रोग्राम स्लेवरी के ऊपर है। स्लेवरी जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इसमें कहते हैं जी इस्लाम में स्लेवरी है तो हमने इस्लाम को छोड़ दिया, हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया। स्लेवरी क्या है, कहाँ से शुरू हुई, क्यों स्टार्ट हुई, ये आज हम अली रज़ा खुर्रम साहब से पूछते हैं कि आज जो वो इस सिलसिले में हमारे साथ जो नॉलेज शेयर करने वाले हैं, जो हमारे साथ रिसर्च स्लेवरी के ऊपर करने वाले हैं, वो नहायत ही उम्दा है, बहुत इम्पोर्टेंट है। मैं अपने नाज़रीन से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि नाज़रीन इस प्रेजेंटेशन को आप ज़रूर सुने। इसमें बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव बातें जो हैं हमारे अली रज़ा खुर्रम साहब बताएंगे आप लोगों को। और ये जो स्ट्रीम है इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इंशाल्लाह आज की स्लेवरी के बारे में दूध का दूध और वाटर का वाटर कर दिया जाएगा। आज हम हर उस इंसान को वेलकम करेंगे इस स्ट्रीमिंग में जो कहता है जी स्लेवरी से मैंने इस्लाम को छोड़ दिया, या इस्लाम में स्लेवरी है, ऐसे है वैसे है। तो आइए एक्स मुस्लिम को हम इनवाइट करते हैं, उनको वेलकम करते हैं, हर इज़्म को वेलकम करते हैं। आए और स्लेवरी जो है वो इस्लाम में साबित करें। आज आपको पूरा मौका दिया जाएगा, प्रॉपर बात की जाएगी, लेकिन बात मैं चाहता हूं कि इज्जत आबरू के साथ हो, गाली गलौज के साथ ना हो। आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख दे और इस्लामिक वेकनिंग अली रज़ा खुर्रम साहब अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख दे, जिसमें जो दम हुआ, जो बातें हुई, वो नाजरीन हमारे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, रिजल्ट जो है वो निकालेंगे। तो नाजरीन मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, मैं बहुत ही जल्द अली रज़ा खुर्रम साहब को वेलकम करता हूँ। अली रज़ा खुर्रम साहब को तो आप जानते ही हैं, इस्लामिक वेकनिंग में एक रिसर्चर की हैसियत से काम कर रहे हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत टाइम देते हैं अपने इस मिशन में। और इनका भी मकसद ये नहीं है कि हम किसी की भावनाओं को, किसी के रिलीजन पे क्रिटिसाइज करें, लेकिन जो लिखा हुआ है वो ही बताएंगे, उससे ज़्यादा कम ना ज़्यादा। तो इंशाल्लाह मैं अब माइक जो है आपकी मोहब्बत में, आपके प्यार में, आपकी तालियों में अली रज़ा खुर्रम साहब को इस्लामिक वेकनिंग इस स्ट्रीम में वेलकम करता हूं। लिंक जो है वो इस प्रेजेंटेशन के बाद हम ज़रूर जो है वो देंगे, ताकि लोग जिनमें कुछ स्लेवरी के बारे में गलतफहमियाँ पाई जाती हैं वो आज आके क्लियर कर सकते हैं। तो प्रेजेंटेशन को ज़रूर सुनिए। लिंक जो है वो प्रेजेंटेशन के बाद हम सेंड कर देंगे, आपको वेलकम करेंगे, आप आइए और गुफ्तगू कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम अली रज़ा खुर्रम साहब, कैसे हैं सर? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ुल्फ़िकार शाह साहब और जितने बहन भाई हमारे साथ जुड़ चुके हैं उनकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ और सबके लिए दुआ करूँ। जी सबसे पहले अली रज़ा खुर्रम साहब, ये स्लेवरी जैसा कि मुझे तो अभी तक इल्म नहीं है कि इसमें आप क्या बयान करने वाले हैं, क्योंकि ये रिसर्च आपकी काफ़ी पहले, तो इसको लाने का क्या मकसद, क्यों आप इस टॉपिक जो है बहुत ही सेंसिटिव है और बहुत हॉट है, इसको आपने चॉइस चूज किया और लोगों तक एक इंफॉर्मेशन देने की, तो आपको क्या लगा और क्यों लगा कि ये जो टॉपिक है हमें इसके बारे में लोगों को जरूर जो है इसके बारे में बताना चाहिए? इससे क्या आप बताना चाहते हैं? जी हमारे नाज़रीन को थोड़ा सा इंट्रोडक्शन के बाद फिर हम मुद्दे की तरफ इंशाल्लाह चलते हैं। जी
जी जुल्फ़िकार अशरफ साहब, जैसा कि सोशल मीडिया के साथ आप भी टच हैं, मैं भी टच हूँ, अरसा दराज से ये चीज़ें सुनने में आ रही हैं कि इस्लाम के अंदर गुलामाना निज़ाम जो है उसको इस्लाम तरवीज देता है, इस्लाम कोशिश करता है कि इस निज़ाम को तरवीज दिया जाए, ये लोगों की तरफ से इल्ज़ामात आते हैं। तो मैंने इस सिलसिले में इस्लाम के ऊपर तो अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट से ही रिसर्च थी और मैं जानता था कि वो जो चीज़ें इस्लाम के खाते में जिस अंदाज से डाली जा रही हैं, उनके अंदर कोई हकीकत नहीं है। एक तो मैं ये भी चाहता था कि इस्लाम का मौक़िफ़ जो है वो वाज़ेह तौर पे सामने आना चाहिए। उसके बाद मैंने ये सोचा कि यार क्यों ना ये जो लोग शोर मचाते हैं, एडम सीकर को देख लें, क्रिश्चियन है, कहता हो मैंने इस्लाम में एक लफ्ज़ लौंडी लिखा देख लिया था, लिहाज़ा मैंने इस्लाम को छोड़ दिया। तो मैंने कहा यार ये लोग फिर इस्लाम को छोड़ के जहाँ पर गए हैं, वहाँ पर तो लौंडी सिस्टम नहीं होगा, वहाँ पर तो गुलामाना निज़ाम नहीं होगा, या इससे कुछ बेटर चीज़ें होंगी वहाँ पर। तो इस चीज़ ने, आपको पता है बाइबल तो हम काफ़ी अरसा से पढ़ रहे हैं, तो फिर जब बाइबल को देखा तो बाइबल के अंदर तो वहशियाना हद तक ये निज़ाम पाया जाता था। उसके बाद हिंदुइज़्म को देखा, उसके बाद मॉडर्न स्लेवरी को देखा कि इस वक़्त भी चल रही है। ये वो कबूतर बिल्ली को देख के जो आँखें बंद करता है ना, वो वाली बात है कि भाई बिल्ली जो है, मैं बिल्ली से छुप गया हूँ, बिल्ली अब मुझे देख नहीं रही, बिल्ली अब मुझे नहीं खाएगी। तो लोगों ने ये हिसाब किया हुआ। जब मैंने ये सारी चीज़ें देखी तो मैंने चाहा कि क्यों ना ऐसा किया जाए कि ये तमाम चीज़ें पब्लिक के साथ शेयर की जाएँ और ये नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होंगी इंशाअल्लाह। ये यूट्यूब की वसातत से हमारा ये पैगाम रिकॉर्ड रहेगा और इससे नस्लें इस्तिफ़ादा करेंगी, क्योंकि ये आम मसला नहीं है। मुसलमानों के लिए भी और हमारे दीगर मज़ाहिब के जो लोग हैं, उनके लिए भी ये प्रोग्राम नहायत अहमियत का हामिल है और चश्म कुशा है। आँखें खोल देने वाला प्रोग्राम होगा कि किन चीज़ों को किस अंदाज़ से देखा जा रहा था, किस अंदाज़ से लाके इस्लाम के ऊपर वो बातें डाली जा रही थी, जो दरअसल इनके अपने मज़हबों के अंदर, इनके अपने धर्मों के अंदर ये चीज़ें मौजूद थी। कैसी बेतुकी बात है कि एक इंसान आए, मैं एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ, कि इधर-उधर लोग जो हैं वो गुलाम बना रहे हैं लोगों को, लौंडियाँ बना रहे हैं, और एक इंसान आए और कहे कि ये भी इंसान है, ये भी इंसान है, इनको इंसानी राइट्स होने चाहिए, आप इनको इस तरह गुलाम बना के नहीं रख सकते। उसी बंदे पे इल्ज़ाम ये सारे मिलके लगाएँ कि ये निज़ाम को तरवीज देगा। तो यही कुछ इस्लाम के साथ किया गया इनकी तरफ से। तो इसलिए मैंने सोचा कि पब्लिक के साथ ये चीज़ें शेयर की जाएँ, ताकि हक़ाइक़ पब्लिक के सामने आ सकें, पब्लिक उससे इस्तिफ़ादा कर सके और इस मसले को समझ सके, क्योंकि ये नहायत अहमियत का हामिल मसला बन चुका है। तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना ये कंपैरिज़न किया जाए कि स्लेवरी सिस्टम एंड रिलीजन्स, जितने रिलीजन्स मौजूद हैं, उनमें से जो मेजर रिलीजन्स हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ कि उनके अंदर क्या ये सिस्टम मौजूद है, किस हद तक मौजूद है, किस हद तक किस रिलीजन ने उसको तरवीज दी और किस रिलीजन ने उसके अगेंस्ट जिहाद किया, ताकि ये चीज़ें पब्लिक के सामने आ सकें। अच्छा अली रज़ा खुर्रम साहब, मैं माजरत चाहता हूँ, आपको टोक भी रहा हूँ, जैसा कि ये कोई ऐसा नहीं है कि स्लेवरी पे पहले काम नहीं हुआ, तो नाज़रीन को आप बताना पसंद करेंगे कि इसमें कोई डिफरेंट हमें कुछ लगेगा, या इसमें वही पुरानी बातें आप लेके इधर की उधर लेके आए हैं, ताकि हमारे नाज़रीन को थोड़ा सा, मैं चाहता हूँ कि इस स्ट्रीम को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाया जाए, लोगों को बताया जाए कि इसमें कुछ डिफरेंट है या नहीं है। तो नाज़रीन अली भाई हमारे नाज़रीन को बताइए कि इसमें क्या मेरा मतलब है, या हमारे देखने वाले खुद जज करेंगे कि हाँ यार ये टॉपिक जो अली रज़ा खुर्रम साहब लेके हैं थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि दूसरे उलमा अकराम ने भी इसी के सिलसिले में हमें बताया हुआ है। जुल्फ़िकार अशरफ साहब, माशाअल्लाह कैसर अहमद राजा साहब के चैनल पे जो प्रोग्राम हुआ, मुफ्ती यासिर नदीम अल वाजिदी साहब वहाँ पर मौजूद थे, आमिर भाई मौजूद थे, मुफ्ती शमुएल मौजूद थे, और भी दीगर हमारे उलमा कराम वहाँ पर मौजूद थे। उस प्रोग्राम के बाद इस्लाम की स्लेवरी पे तो किसी किस्म का कोई एतराज़ उठ ही नहीं सकता। लेकिन मैंने उससे ये डिफरेंट इस लिहाज से है कि यहाँ पर हम कंपैरिजन कर रहे हैं और वहाँ का हाँ कुछ और चीज़ें, कुछ मैं समझता हूँ कि एक दो चीज़ें मजीद शेयर करनी चाहिए थी मुझे, वो इंशाअल्लाह ताला मैं पेश करूँगा। इस लिहाज से ये बिल्कुल मुनफरिद है प्रोग्राम, उस प्रोग्राम से थोड़ा सा अलग है, हट के है, क्योंकि यहाँ पर हम कंपैरिजन करेंगे। वहाँ पर सिर्फ इस्लाम के हवाले से वो बात की गई और अल्हम्दुलिल्लाह, और वो प्रोग्राम भी तारीखी प्रोग्राम रहेगा और आने वाली नस्लों के लिए मशाल राह होगा वो प्रोग्राम जो कैसर अहमद राजा साहब के चैनल पे मौजूद है। जबरदस्त।
तो नाजरीन आप शेयर करते रहिए, लाइक ही करते रहिए और आज की जो स्ट्रीम है इसको कामयाब कीजिए। अली रज़ा खुरम साहब जो आज ये रिसर्च हमारे सामने पेश करने वाले हैं, हम चाहते हैं कि इस रिसर्च को भी हम अप्रिशिएट करें और आज देखते हैं कि अली रज़ा खुरम साहब जो पेश करने वाले हैं वो उसमें हमारे लिए क्या जो नया है, जो जो हमें सीखने को मज़ीद मिलेगा। तो अली रज़ा खुरम साहब, मैं अब आपका मज़ीद ज़्यादा टाइम को नहीं लूँगा, आप अपना प्रोग्राम को, अपने टॉपिक को हमारे नाज़रीन तक डिलीवर कीजिए। मैं एक दफ़ा फिर बताता चलूँ, प्रेजेंटेशन के बाद हम जो हैं वो लिंक को शेयर करेंगे। जो नाज़रीन जिसको कोई दिक्कत हुई, परेशानी हुई, जहाँ भी हुई, वो आके अली रज़ा खुरम साहब के से आके वजाहत ले सकता है। बहुत शुक्रिया जी अली रज़ा खुरम साहब। जी जुल्फ़िकार अशरफ साहब, बहुत शुक्रिया जी। हमारा टॉपिक आज का जो है मसला गुलाम और बांदी और एंड रिलीजन्स के रिलीजन्स जो इस वक्त मौजूद हैं, नाम नहाद रिलीजन्स, उन्होंने इस मसले को मसला समझा भी या नहीं, या इस मसले को वो कैसे लेके चले। तो सबसे अहम बात जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो ये है कि सबसे पहला पॉइंट तो ये होना चाहिए कि ये गुलामाना निज़ाम जो है इसकी इब्तिदा कब और कैसी हुई। सबसे पहले और अहमियत की हामिल चीज़ तो ये है। दूसरा पॉइंट ये है कि हमारे पास इस वक्त ओल्डेस्ट रिलीजन है, यानी कि सनातन धर्म है, जिनका दावा है कि ये ओल्डेस्ट रिलीजन है। और फिर हमारे पास बाइबल मुकद्दस वाले लोग भी मौजूद हैं, क्रिश्चियन और ज्यूज़। मैं चाहूँगा, मैं दिखाऊँगा आपको कि इसकी इब्तिदा के अंदर किस तरीके से इन मज़ाहब ने सपोर्ट किया इस निज़ाम, और फिर किस तरीके से इस निज़ाम को अरूज पर पहुँचाया कि जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो ये निज़ाम अरूज पर था। और उसकी गवाहियाँ आज आपकी खिदमत में मैं पेश करूँगा कि रसूलुल्लाह को इस तरह का ज़माना मिला कि इन मज़ाहब ने हद दर्जा लोगों को इस सिस्टम के अंदर इन्वॉल्व कर दिया था और इसको बड़ा पुण्य का काम समझा जाता था, नेकी का काम समझा जाता था, इसमें कोई बुराई नहीं समझी जाती। तो गुलामाना निज़ाम की इब्तिदा जो है, मैं तो ये समझता हूँ कि अल्लाह ने इंसान को इज्जत और तकरीम वाला पैदा किया। जैसा कि कुरान हकीम में है कि अल्लाह ने इंसान को इज्जत और तकरीम वाला पैदा किया, आज़ाद पैदा किया, और अल्लाह चाहता है कि इंसान आज़ाद रहते हुए अपनी खुशी से, अपनी मर्जी से, अपनी आज़ादी से उसके अहकाम को फॉलो करे, अच्छाई पैदा करे, अच्छाई डिलीवर करे और दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल करे। अल्लाह की विश जो है वो ये है, अल्लाह ये चाहता है। इंसानों को गुलाम और बांदी बनाने वाला घिनौना काम कुछ मुतशद्दद और इंतहा पसंद लोगों ने ईजाद किया। इसका मकसद अपने दुश्मनों को जलील करना, उनकी तौहीन करना था। पहल ये काम जंगों से शुरू हुआ। जंग जीतने वाला ग्रोह अपना गुस्सा निकालने के लिए मर्दों को कत्ल कर देता और उस कबीले के बच्चों को गुलाम और औरतों को बांदी बना लेता, उन पर जुल्म करता और उनसे सख्त से सख्त काम लेता और इस तरह अपने वो गुस्से को तस्कीन देता। और आहिस्ता आहिस्ता ये चीज़ माशरे का हिस्सा बनती गई और कुछ करता धरता लोगों ने इस चीज़ को अपने अपने मज़हब का हिस्सा बना लिया। बात इससे आगे बढ़ी तो गुलामों और बांदियों के बाजार लगने लगे, उनकी खरीदो फरोख्त शुरू हो गई और मजहबों ने भी इस खरीदो फरोख्त और जालमाना तशद्दुद की इजाज़त दी। मैं उन मज़ाहब की बात कर रहा हूँ जो खुदा की तरफ से नहीं है, जो इंसानों ने बनाए, क्योंकि ऐसी घिनौनी हरकत, ऐसा घिनौना काम खुदा नहीं इजाद कर सकता था, ये इंसानों की इजाद कर रहा है। मज़ाहब अगर खुदा की तरफ से ये थे भी, इस्लाम के अलावा मैं दूसरे मज़ाहब की बात कर रहा हूँ, तो उनके अंदर इंसानी हाथों की कारस्तानियां हमें दिखाई देती हैं, जिसमें से एक कारस्तानी ये है। और इन्होंने फिर इस जालमाना और पुरतशद्दद निज़ाम को सपोर्ट किया। ओल्डेस्ट धर्म सनातन धर्म ने, यहूदियत ने, ईसाइयत ने इस निज़ाम को अरूज पर पहुंचाया, इस बात को मजहबी रंग दिया। इस तरह ये निज़ाम जिसको मजहब यानी लोगों के बनाए हुए मज़ाहब ने पूरा सपोर्ट किया और ये बात मज़ाहब का हिस्सा बनती चली गई, जो कि इंसानी हाथों की कारस्तानी थी। इसकी गवाही आज भी लोगों के बनाए हुए इन मज़ाहब की किताबों में दर्ज है। वो सबूत आपकी खिदमत में पेश करते हैं ताकि आपको अंदाज़ा हो कि जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, इस मामले में हालात कैसे थे और किस तरीके से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मामले में जहाद किया और इस बीमारी का हल पेश किया। इन नाम नहाद मज़ाहब ने
तो ये सिलसिला बनाया था, इसको पेचीदा किया था और इस मसले को मसला समझा ही नहीं था। आप जब इनकी किताबों पे नजर डालेंगे तो आप मेरी बात की तायीद करेंगे। मैं तमाम मज़हब के सामने के मानने वालों को दावत फिक्र देता हूँ कि गौर कीजिए, आपकी जिद आपकी दुनिया और आखिरत को खराब कर सकती है, आपको शर्मसार होना पड़ेगा। बेहतर है गौर कीजिए और देखिए कि इस्लाम ने किस तरह से इस मसले को, जिस मसले को आपने बनाया था, इस मसले को इस्लाम ने मसला समझा और किस तरीके से तदबीर की और गुलामों की नजात का सबब बना, जबकि बाकी तमाम मज़हब इस निज़ाम को मजबूत करने में लगे और जुटे हुए थे। ये इस्लाम की बरतरी है बाकी तमाम आइडियोलॉजीज पर। कबल इससे कि मैं मुख्तलिफ मज़ाहब की आइडियोलॉजीज इस मामले में आपके सामने रखूं, मैं दावत फिक्र भी देता हूं, और अगर आपके पास कोई सच्चाई है, अगर आप हक रखते हैं, तो आइए हमारे साथ शेयर कीजिए, पेश कीजिए। बाइबल वाले बाइबल ले आएं, हिंदू अपनी किताबें ले आएं, क्रिश्चियन अपनी किताबें ले आएं और एथीस्ट अपनी किताबें ले आएं, अपनी मोरालिटी और अपना सिस्टम ले आएं। जिसके पास जो निज़ाम है, अगर आपको लगता है ना कि वो इस्लाम के बराबर आपके पास कोई कंप्लीट और बेहतरीन आइडियोलॉजी मौजूद है, तो उसको लेके आइए, पेश कीजिए, ताकि पब्लिक उससे इस्तेफादा कर सके, पब्लिक समझ सके। तो ये मेरी आपको तमाम मज़हब के लोगों को गुजारिश है कि तशरीफ लाइए और आके अपनी बात रखिए। इस निज़ाम के अंदर, जैसा कि मैं बता चुका हूँ, ये पॉइंट लास्ट में मैं डिस्कस दोबारा करूंगा, इस निज़ाम को ख़त्म करने के लिए हुज़ूर के इक़दामात क्या थे। अब जैसा कि हम जानते हैं, और अभी उसकी गवाहियाँ दिलवाऊंगा मैं इन मज़ाहब की किताबों से, कि किस तरीके से ये निज़ाम चल रहा था। रसूलुल्लाह के आने से पहले गुलाम और बांदियाँ मौजूद थी, तो सबसे पहला काम रसूलुल्लाह ने ये किया कि जो गुलाम और बांदियाँ मौजूद हैं, उनको इज्जत देनी चाहिए, उनको तहफ़्फ़ुज़ देना चाहिए और उनकी निजात का इंतज़ाम करना चाहिए। फिर ये कि जो नए गुलाम बन रहे हैं, उनके लिए क्या तजवीज़ होनी चाहिए। ऐसे माशरे में जिसमें तमाम अक़वाम मिलकर इस निज़ाम को मजबूत कर रहे थे, उनकी कैसे इस्लाह की जाए। इन 3 पॉइंट्स को इस्लाम के हवाले से मैं ज़रूर वाज़ेह करूँगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि ये गुलाम और बांदियाँ घर-घर कैसे पहुँचे और ये किन की देन है, ये किन की निशानियाँ हैं, ये निज़ाम किन का लाया हुआ है, ये देखना बहुत ज़रूरी है। हम बात करते हैं हिंदुइज़्म की। इसके अंदर देखते हैं कि लॉन्ड्री सिस्टम और गुलाम सिस्टम जो है, कि क्या हमारा ये जो सनातन धर्म है, ओल्डेस्ट धर्म है, इस मामले में वो उसकी राय क्या है? क्या इस निज़ाम को तरदीज देता है? क्या इस निज़ाम को रोकने की कोशिश करता है? तो ये आपके सामने मैं पेश किए देता हूँ कि हिंदुइज़्म के अंदर ये गुलामाना और बांदी वाला सिस्टम जो है, वो न सिर्फ मौजूद है, अरूज पर मौजूद है, आज भी मौजूद है। न सिर्फ पहले मौजूद था, आज भी मौजूद है। तो गौर, आपके सामने इस वक्त मौजूद है महाभारत का रेफरेंस। महाभारत बुक नंबर 4 चैप्टर नंबर 72, इसके अंदर लिखा हुआ है कि कृष्णा जो थे ना, कृष्णा जी ने कई फीमेल स्लेव्स जो हैं वो गिफ्ट करी पांडवों को। जंग के अंदर जीती हुई खवातीन को उन्होंने, मतलब ये कि हमारे सनातन धर्म के भगवान है कृष्ण जी, वो तकसीम करते हैं फीमेल स्लेव्स को, अपने मानने और अपने चाहने वालों के बीच में उनको तकसीम करते, मना नहीं करते, तकसीम करते। और फिर आपको बताता चलूं कि ये स्मृति जो किताबें हैं, ये हिंदू धर्म की कानून की किताबें हैं, यानी कि शरीयत की किताबें हैं। इसके अंदर देखें, नारद स्मृति का चैप्टर नंबर 5 और वर्स नंबर 26, 27 और 28 के अंदर 15 किस्म के गुलामों का जिक्र है। 15 किस्म। नंबर 1, घर की कनीज से पैदा होने वाला, मतलब पहले से एक लौंडी मौजूद थी, उससे एक बच्चा पैदा हो गया, अब वो गुलाम है, अपना बच्चा भी गुलाम है। बच्चा अपना है क्योंकि वो लौंडी से पैदा हुआ है, लिहाजा वो गुलाम है। नंबर 2, खरीद के लाया गया। इससे समझा जा सकता है कि हिंदू धर्म इस बात की इजाजत देता है कि आप खरीदो फरोख्त कर सकते हैं, औरतों को खरीद सकते हैं, मर्दों को आप खरीद सकते हैं, आजाद लोगों को आप खरीद के पैसे भर के उनकी कीमत अदा करके उनको ला सकते हैं। इंसान की मैं तो नहीं समझता कि कोई कीमत लगाई जा सकती। नंबर 3, बिजनेस में रकम के तौर पे मिलने वाला। बिजनेस में रकम नहीं है तो किसी ने कोई आदमी पेश कर दिया, वो अब आपका गुलाम। दान से मिलने वाला,
ایک بندے کے پاس غلام تھے, اس نے دان کر دیا, لو بھائی آپ آج اس کو گفٹ, جیسے کہ وہ ابھی آپ نے ریفرنس دیکھا مہا بھارت کا کہ کرشنا جی جو ہیں وہ دان دے رہے, لو بھائی عیاشی کو. وہاں پر تو انہوں نے مرد حضرات تو بھیجے ہی نہیں خدمت کے لیے, انہوں نے تو خواتین ہی بھیجی, میریس ان کی تعداد بھی زیادہ. تو دان بھی دیا جا سکتا ہے اگر آپ کا دل بھر گیا ہے, اب آپ کسی اور کو بھی دے سکتے ہیں. 5 دن ادھر رہے ہو, وہ آگے پھر دان کر دے, یہاں تک کہ پلٹ کے آپ تک وہ واپس آ سکتی ہے یا آ سکتا ہے. دان میں ملنے والا غلام, کسی کو مصیبت سے بچا کر حاصل ہونے والا. مثلا ایک بندے پہ کوئی افتاد اور مصیبت پڑی ہوئی تھی, اس کو میں نے بچایا, اس کی ہیلپ کری ہے, اس لیے اب وہ میرا غلام. تو مصیبت سے بچایا اس لیے اب اس کو چاہیے کہ ساری زندگی میری غلامی کرے. کسی ذریعے قیدی ہونے والا, یہ قیدی ہو گیا ہے کسی بھی طریقے سے, اب وہ بھی غلام ہے. قرض چھٹکارا دلا کر کسی کو غلام بنانا. فار ایگزامپل ایک بندے نے 2 لاکھ روپیہ کسی کا دینا ہے, اس کا 2 لاکھ آپ نے چکا دیا ہے, لہٰذا اب وہ آپ کا غلام بن گیا. کیا انسانیت ہے, زبردست. ابھی تو کچھ نہیں, شروعات ہے, پھر کبھی انشاءاللہ ٹاپک بنائیں گے. اور ہندوازم کے اندر صرف غلامی, اور ابھی یہ نہ سمجھیے گا کہ ریفرنس ختم ہو گیا, نہیں, میں ویسے بتا رہا ہوں کہ ہندوازم کے اندر, سناتن دھرم کے اندر یہ چیزیں جیسے میں نے پڑھی ہیں نا, انشاءاللہ اللہ زندگی دے میں یہ چیزیں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں. آج کیونکہ میں نے کمپیریزن کرنا ہے, اس لیے میں مختصر چیزیں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. قرض سے چھٹکارا دلوایا تو وہ بھی غلام. جنگ میں حاصل ہونے والا, جنگ کے اندر آپ نے پکڑ لیا کسی کو, وہ بھی اب آپ کا غلام, میل اور فیمیل. اپنی ضرورت کی وجہ سے خود بخود بننے والا غلام. ہائے ہائے, ضرورتیں خریدنے والوں اور ضرورتیں خریدنے والوں. کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو لوگوں کی ضرورتیں خریدتے ہیں. تو اس نے کہا جی مجھے غلام رکھ دیں, میری یہ ضرورت پوری کر. تم ہی تھے عورتیں زندہ جلایا کرتے تھے, تم ہی تھے عورتیں زندہ جلایا کرتے تھے, تم ہی ہو جو تھوک کے پانی پلایا کرتے تھے. ہم نے دیکھا ہے, آج بھی دیکھا ہے, شودروں کے اوپر پیشاب کرتے ہو, کہ آپ کا پیشاب پیئے. تم ہی تھے, اور یہ تمہاری کتابیں تمہیں درس دے رہی ہیں. تم ہی تھے عورتیں زندہ جلایا کرتے تھے, تم ہی ہو جو تھوک کے پانی پلایا کرتے تھے, تم ہی ہو داسیاں ہر دن رلایا کرتے تھے, تم ہی خود کو سدامہ بتایا کرتے تھے. ارے چھاتی ڈھکنے پر بھی پیسوں کو کمانے والوں, ارے چھاتی ڈھکنے پر بھی پیسوں کو کمانے والوں, جا مرو کہیں استری جوئے پر لگانے والوں. واہ واہ, کیا کہنے. علی رضا خان صاحب, میں کائنڈلی, مجھے تو یہ بتایا ہی نہیں آپ نے, یہ ذرا ریپیٹ کر دیجئے. مزہ آ گیا سر, مزہ آ گیا. آپ نے پورا عکس جو ہے نا, کرکس, وہ نکال کے رکھ دیا ان کی جولیوں میں, ماشاءاللہ. ذرا عرض سر ایک دفعہ پھر یہ جملہ کویتا جو ہے نا آپ کی, یہ میری نہیں ہے سر, لیکن یہ مجھے پسند تھی اور اس ٹاپک کے حوالے سے اس لیے میں نے سنائی. یہ اس وقت آپ کے سامنے ریفرنس موجود ہے, اور اس ریفرنس کی عکاسی یہ کر رہی. تم ہی تھے عورتیں زندہ جلایا کرتے تھے, تم ہی ہو جو تھوک کے پانی پلایا کرتے. شودروں, تم ہی تھے عورتیں زندہ جلایا کرتے تھے, تم ہی ہو جو تھوک کے پانی پلایا کرتے تھے, تم ہی ہو داسیاں ہر دن رلایا کرتے تھے, تم ہی ہو خود کو سدامہ بتایا کرتے تھے. ارے چھاتی ڈھکنے پر بھی پیسوں کو کمانے والوں, جا مرو کہیں استری جوئے میں لگانے والوں. ریالٹی سر, کسی نے صحیح کرکس نکالا جی, بالکل زبردست سر, زبردست. اچھا جی, یہ آپ کے سامنے جی کہ اپنی ضرورت کی وجہ سے خود بخود بننے والا غلام. کوئی بننا چاہے گا ذوالفقار اشرف صاحب, فار ایگزامپل مجھے 20 لاکھ کی ضرورت ہے, تو چلو یہ میں مجبور ہو گیا, اگر کوئی مجھے 20 لاکھ نہیں دے رہا تو میں کہہ سکتا ہوں چلو یار مجھے غلام رکھ لو, میرے یہ معاملات حل ہو جائیں گے. میں غلامی میں اپنے آپ کو دینے کے لیے تھا. لیکن کوئی خرید لے تو تم نے مجبوری خریدی ہے, بے شک اس کو غلام بنا لیا, تو یہ بھی اجازت ہے جی. انسانیت کا ڈنڈورا, یہ انسانیت کا ڈنڈورا پھیلانے والے, یہ انسانیت کا ڈنڈورا بتانے والے, مجبوریاں خریدتے ہیں انسانوں کی. جی, مخصوص وقت کے لیے معاہدہ کے ملنے والا, ایک ایگریمنٹ ہو گیا جی, اس میں اس کو غلام بنا لیا گیا مخصوص مدت کے لیے, 5 سال کے لیے, 10 سال کے لیے, 20-15 سال کے لیے. پرورش کے بدلے غلام بننے والا, ایک
بچہ ہے جس کی آپ نے پرورش کر کے بڑا کیا ہے، کیونکہ آپ نے اس کی پرورش کری ہے، اس لیے اب وہ آپ کا غلام ہے۔ اچھا، کنیز جس کو اپنے ساتھ لائے، کنیز تھی آپ نے خریدی ہے، اس کو اپنے ساتھ بیٹا لے آئی ہے، وہ شوہر لے آئی ہے، وہ بھائی کو لے آئی ہے، اب وہ بھی آپ کا غلام، خریدی آپ نے کنیز ہے تو وہ فری میں آپ کا غلام بنے گا، جس کو آپ ساتھ لے کے وہ آ جائے گی۔ اب اس کا بیٹا وہ چھوڑ کے تو نہیں آئے گی نا، اس کو لے کے آئے گی، تو وہ بھی ساتھ میں مفت کا فری کا آپ کا غلام بنے گا۔ شرط میں جیتا گیا ہے، اور شرطیں لگانے والوں، شرط لگا کے شرط میں کسی کو جیت لیا جی، اگر میں یہ ایسا ہو گیا تو بھائی میں تمہارا غلام بن جاؤں گا، اور وہ دوسرا بندہ جو ہے وہ اس کی بات غلط، فار ایگزامپل میں کہتا ہوں، کوئی بندہ کہتا ہے جی کہ اگر بارش نہ ہوئی میں تیرا غلام بن جاؤں گا، وہ بارش نہیں ہوئی تو اب وہ غلام سمجھا جائے گا، کیونکہ یہ سناتن دھرم ہے، یہ سناتن دھرم ہے نا جی، اپنے آپ کو بیچنے والا، اپنے آپ کو بیچنے والا۔ تھوڑی سی اگر شرم ہو انسان کے اندر، جو بندہ اپنے آپ کو بیچنے پہ مجبور ہو گیا، ذوالفقار اشرف صاحب اندازہ لگائیں کہ وہ اس کی مجبوری کو خریدو گے، تم اس کو خرید لو گے اور اس کو اپنا غلام بنا لو گے۔ علی رضا خرم صاحب، اگر کوئی معافی مانگ لے وہ غلام نہیں مان سکتا؟ جی ابھی آگے چل رہا ہے، یہ نارد سمرتی جو ہے نا جی، یہ نارد سمرتی ہمارے ہٹی ڈبیٹ والوں کو بڑی پسند ہے، اس لیے میں نے کہا یہ زیادہ ضروری ہے کہ نارد سمرتی میں سے ریفرنس، تو کبھی بات ہوگی تو انشاءاللہ نارد سمرتی کے بڑے ریفرنسز ہیں، اس سے پھر یہ دم اٹھا کے بھاگیں۔ خیر، ان 15 میں سے یہ 4 اقسام کے غلام مالک کے چاہنے پر بھی آزاد نہیں ہو سکتے، مگر اگر کوئی کرنا چاہے تو ٹھیک ہے، لیکن یہ 4 نہیں ہوں گے۔ چیپٹر نمبر 5 اور ورس نمبر ہے 28، 29 اور 30 کے اندر وہ کون سے ہیں؟ گھر کی کنیز سے پیدا ہونے والا، کنیز تھی گھر میں، اس سے ایک بچہ پیدا ہو گیا، بیٹی پیدا ہوگی، وہ آپ کی کنیز اور غلام ہے، وہ آزاد نہیں ہو سکتا۔ خرید کے لایا ہے، پیسے بھرے ہیں نا جی آپ نے، بالکل وہ نہیں معاف ہو سکتا، وہ آقا چاہے بھی تو بھی آزاد نہیں ہوگا، خریدا ہے۔ بالکل بزنس میں رقم کے طور پہ ملنے والا اور دان سے ملنے والا، یہ غلام آزاد نہیں ہو سکتے بھائی، مالک چاہے تو بھی نہیں آزاد ہو سکتے۔ اچھا جی آگے چلتے، اور مصیبت میں بچا کر بنایا جانے والا غلام تبھی آزاد ہو سکتا ہے جب وہ کما کر مالک کو گائے بیل دے دے، جس کو آپ نے مصیبت سے بچایا نا جی، اب وہ کمائی کرے اور کما کے مالک کو گائے اور بیل دے، تو پھر اس کے بعد وہ اس کو آزاد کر سکتا ہے۔ اسی طرح قرض کی وجہ سے بنا ہوا غلام تبھی آزاد ہوگا جب وہ قرض کی رقم سود سمیت واپس کر دے۔ ہاں یہ بالکل یہ بات بڑی اہم ہے، اور میں چاہوں گا ہمارے مسلمان بھائیوں کو یہ چیزیں محفوظ کریں، ان چیزوں کو سیو کریں، یہ کام آئیں گی آپ کو۔ لیکن ناظرین شیئرنگ بہت کم ہو رہی ہے، 97 بندے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ یہ پروگرام جتنا امپورٹنٹ سٹارٹ ہوا ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس سے زیادہ شیئرنگ ہونی چاہیے، زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے وہ آنا چاہیے، کیونکہ سلیوری جو ہے وہ ایک ان کا بہت بڑا مقدمہ پیش کرتے ہیں جس سے اسلام کو چھوڑا جاتا ہے۔ لیکن جو آج علی رضا خرم صاحب اس ریسرچ کو لے کے آئے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ کائنڈلی ریکویسٹ ہے کہ یہ زیادہ سے زیادہ جو ہے نا آپ شیئر کریں۔ بہت شکریہ جی علی رضا خرم صاحب۔ لیکن یہ بھی نوٹ کے اندر یاد رکھیے کہ سناتن دھرم کے اندر لیکن غلام یا بیٹی بیٹا جو بھی کماتے ہیں وہ مالک کا ہی حصہ ہوتا ہے، غلام کو اس پر کوئی حق نہیں، مطلب غلامی کی کوئی اور نجات کی کوئی راہ نہیں۔ اب منوسمرتی میں آئی، اب آپ کو منوسمرتی میں لے کے چلتے ہیں۔ منوسمرتی میں 7 طرح کے غلاموں کا ذکر ہے۔ منوسمرتی چیپٹر نمبر 8 اور اس کی ورس 415، 416 اور 417۔ جنگ سے حاصل ہونے والا، بھگت داس، لونڈی کا بیٹا، خریدا ہوا، کسی کا دیا ہوا، رسمی غلام، سزا کے بدلے میں غلام بننے والا، یہ مزید 7 آپ کے ٹائپس آپ کو منوسمرتی میں کیا کہنے۔ ہاں جی، یہ بھی منوسمرتی کا چیپٹر 8 اور اس کی ورس 420، 414 سے لے کے 420 تک کی سمری آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ شودر بھی غلام ہی ہوتا ہے، شودر تو ہوتا ہی غلام ہے جی، چاہے راجہ شودر کو غلامی میں خریدے یا آزاد شودر ہو، اس سے ہر حال میں غلامی ہی کروانی ہے۔ اگر مالک نے شودر غلام کو آزاد کر بھی دیا تب بھی وہ غلام ہی رہے گا۔
शूद्र जो हुआ, इसलिए अब वो तो गुलाम ही रह गए। नंबर 2, राजा को चाहिए वो शूद्र और वैश्य से जबरदस्ती काम करवाए, नहीं करना चाहते, उन्होंने जबरदस्ती काम करवाया। शूद्र जो हुआ बेचारा पैदा हो गया ना जी। अच्छा जी, नारद स्मृति हमारे एटी डिबेट वाले भाइयों को बड़ी पसंद है। अब इसमें मैं आपको काम बताता हूँ कि आपने काम क्या करवाने हैं इन गुलामों कनीजों से। नारद स्मृति के मुताबिक, ये आपके सामने, नारद स्मृति के मुताबिक गुलामों से ये 4 तरह के काम लिए जाते हैं। नंबर 1, घर की सफाई। नंबर 2, गंदे गढ़ों, रास्तों और जानवरों के गोबर की सफाई। नंबर 3, शर्मगाहों को खुजलवाना। ये नहीं मुझे समझ आई, तौबा तौबा, शर्मगाह खुजलेंगे गुलाम, और पखाना उठाकर फेंके, ये काम है जी। हाय हाय हाय। अब कनीजों के बारे में आपके सामने महाभारत में अलग अलग तकरीबन इस बात का जिक्र है कि युधिष्ठिर ने गुरुकुल के 88,000 लड़कों में हर लड़के के 30-30 लोनियां तकसीम की थी। 88,000 लड़कों में हर लड़के को 30-30 लोनियां तकसीम की हैं युधिष्ठिर जी ने, जिनका जमा लगभग 26,04,000 है। महाभारत सभा पर्व 52/45 और विराट पर्व 18/21 और वन पर्व 243/43, इनके अंदर ये जिक्र मौजूद है, लौंडियों का जिक्र मौजूद है। लौंडियां ही लौंडियां जी 26 लाख हो गई हैं जी, 26 लाख तो एक साथ ही उन्होंने की हैं जी। और महाभारत के अंदर श्री कृष्णा जी भी, भगवान श्री कृष्णा जी ने अपनी सुभद्रा की शादी, अपनी बहन सुभद्रा की शादी में जहेज के साथ साथ अर्जुन को खूबसूरत लौंडी भी दी थी, ये भी साथ कहता ले जाओ। महाभारत आदि पर्व 220/49 और 50, और भगवान राम जी बालकांड 74 और 75 के अंदर है कि भगवान राम जी के साथ जब सीता जी की शादी हुई तो राजा जनक ने उनको बेटी के साथ साथ 100 लौंडियां भी विदा की, 100 लौंडियां भी राम जी लेके आए थे। यार आपका घर तो लौंडियों और गुलामों से भरा पड़ा है यार। आप कहते हैं इस्लाम ने ये निजाम दिया है, और ये भी कहते हैं कि आप ओल्डेस्ट आपका रिलीजन है। ये ओल्डेस्ट रिलीजन के अंदर ये आपके पास तो ये चीजें आ चुकी थी। इससे बेहतर तो भाई ये सिस्टम अगर आपको देखना तो कहीं पर नहीं मिलेगा। बेशक। आगे चलते हैं। अच्छा, ये स्टोरी मैं सुनाना चाहूंगा गालिब ऋषि की। ये मैं वैसे सुना देता हूँ क्योंकि स्टोरी लंबी है, तो मैं आपको वैसे सुना देता हूँ। गालिब ऋषि जो था ना जी, मुख्तलिफ सेक्शंस के अंदर मैं रेफरेंस दे देता हूँ, जिसको चाहिए इधर लिखे हुए हैं सेक्शन। ये महाभारत अद्योग पर्व सेक्शन 115 और अद्योग पर्व सेक्शन 116 और अद्योग पर्व सेक्शन 117 और 18 के अंदर ये कहानी पूरी डिटेल के साथ मौजूद है। इसमें ऋषि विश्वामित्र जी गालिब मनी को भेजते हैं एक बादशाह के पास, किंग के पास। उसे कहते हैं कि मेरे लिए ना उस बादशाह से कहो कि 800 या 600 के करीब घोड़ों की तादाद है, श्यामकरण काले कानों वाले घोड़े चाहिए मुझे। अब गालिब ऋषि वहां पर जाता है और उसे कहता है कि भाई दे दो। वो कहता है भाई घोड़े तो मेरे पास नहीं है, लेकिन मैं ऋषि से डरता बहुत। ऋषि ने डरा के रखा हो, तुम ऐसा करो मेरी बेटी ले जाओ और उसको किसी बादशाह के हाथ दे दो। बेटी से नहीं पूछ रहा, बेटी ले जाओ, बेटी किसी बादशाह को दे दो, उससे घोड़े ले लो। अब गालिब ऋषि क्या करते हैं, आखिर ऋषि है ना जी, तो ऋषि जी उसको पकड़ते हैं, उसकी बेटी को, और एक बादशाह के पास ले जाते हैं और उसे कहते हैं लो भाई इससे एंजॉय करो, लेकिन मुझे श्यामकरण घोड़े दे दो। वो फिर घोड़े दे देता है, 200 के करीब आई थिंक घोड़े देता है। 200 करके 3 ऋषियों के पास या 4 बादशाहों के पास ये बारी बारी लेके जाता है, और फिर उससे संतान होती, औलाद होती, तो फिर ये पहुंच जाता है उधर, कहता है अभी आपको बेटा हो गया, लिहाजा आप ये लड़की मुझे दे दो। उस लड़की को उधर से लेता है, एक और बादशाह के पास ले जाता है, वहां से भी श्यामकरण घोड़े लेता है, और फिर उसके बाद तीसरे के बाद एंड पे जब वो लड़की और घोड़ों समेत पहुंचता है ना जी ऋषि जी के पास, तो ऋषि जी कहते हैं कि ये कहाँ लिए, फिर तो पहले ही ले आते यार, दफा करते श्यामकरण घोड़े, ये लड़की काफी थी। तुम में से कहाँ फिर आते रहे यार, तो टाइम बर्बाद किया है। हाँ, क्या था, घोड़ों की खैर थी यार, ये लड़की बहुत जबरदस्त। बहरहाल अंदाजा लगा लें कि क्या बंदा यार इनसे बात करे। ये मैं दोबारा रेफरेंस रिपीट कर दूं, महाभारत 4.72.19 to 26 and Krishna gave unto each of the
illustrious sons of Pandus, numerous female slaves, and gems and robes. یہ KMG ہے جی ٹرانسلیشن. وہ کہتا ہے جی کرشنا جی نے لونڈیاں تقسیم کی تھی پانڈو نمیریس, اس نے تعداد نہیں بتا, کہتا ہے انگنت تھی, بہت زیادہ تھی. اور جو کرشنا جی کے فادر محترم تھے واسو دیوا, ان کے پاس بھی کافی کنکوبائنس تھیں. مہابھارت 16.7.37-38. The Brahmanas and Kshatriyas and Vaishyas and wealthy Shudras set out keeping before them the 16,000 women that had formed Vasudeva's harems. 16,000 عورتیں جو اس کے حرم میں رہ چکی تھیں بعد میں تقسیم ہوئی. 16,000 ایک بندہ رکھ رہا ہے یار, تو اب یہ اندازہ لگائیے. 16,000 سر, تے ساڈی 12 تے سر کمپلینا کرتے ہیں. ہاں جی, دنیا پہ 16,000. آپ کو پتا 16,108 کے قریب یا 106 کے قریب تو کرشن جی کی بھی وائف تھی. اس کے علاوہ بھی انہوں نے کئیوں پہ ہاتھ صاف کر لیا. متسع پران آپ کے سامنے موجود ہے. متسع پران 71.26-30. Once upon a time, thousands and thousands of the demons were killed in the war between the devas and the demons. راکشسوں کے درمیان اور بھگوانوں کے درمیان, دیوتاؤں کے درمیان جنگ ہوئی. اس کے اندر ہزاروں کی تعداد میں مارے گئے جو ڈیمنز تھے. پھر کیا ہوا؟ اندرا ٹولڈ دیئر نمبرلیس ویڈوز. اب ان کی تعداد گنی نہیں جا سکتی تھی, بہت زیادہ تعداد میں عورتیں بیوہ ہو چکی تھیں, ان کے پتی تو انہوں نے مار دیے تھے. And those women who were forcibly seized and enjoyed, ان عورتوں کے ساتھ پھر زبردستی ریلیشن بنایا گیا, فورسفلی انہیں انجوائے کیا گیا. ٹو لیڈ دا لائف آف پروسٹیٹیوٹس, اور انہیں رہنمائی کی گئی کہ پروسٹیٹیوٹ بن کے اب آپ نے زندگی گزارنی ہے. اندر جی سر بہت اچھا مقام ہے لیڈیز کا ان سناتن میں, اولڈسٹ ریلیجن میں سر. جی میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ پہلے یہ چیزیں پتہ چل جائیں کہ یہ چیزیں پریکٹس ہو رہی تھی, تو رسول اللہ تو بعد میں تشریف لائے نا. اب کرنا کیا ہے اس مصیبت خانے کا, میں یہی تو آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ پہلے یہ بتایا جائے کہ لوگوں کا ذہن تھا کیا. اب ایسے میں رسول اللہ آئے ہیں, انہوں نے کرنا کیا ہے, انہوں نے کیا کیا, یہ بڑی کام کی بات ہے. اور میں یہی چیز آج سمجھانا چاہتا ہوں اپنی پبلک کو. معذرت چاہتا ہوں. اچھا جی, متسع پران والا ہو گیا, ٹھیک ہے. اچھا جی, اچھا دیوداسیاں تو آپ کو پتا ہے جی کہ آج بھی ہیں. یہ چلی کہاں سے ہیں, میں ایک ریفرنس بھی دیتا چلوں, کیونکہ عموماً دیوداسیاں تو دکھتی ہیں, ریفرنس کم دکھتے ہیں. یہ شیو جی کی دین ہے جی دیوداسیاں میں. اچھا اچھا اچھا, یہ انڈیا کے اندر آج, ہاں اچھی دین ہے بالکل. پروسٹیٹیوشن کرواتے ہیں ان سے, ان کو پروسٹیٹیوٹ بنا دیتے ہیں. تو یہ سسٹم کیا ہے, آج بھی چل رہا ہے, آج بھی چل رہا ہے. آج بھی انڈیا کے اندر دیوداسیاں پائی جاتی ہیں. میں تھوڑی سی ان کی وضاحت کروں کہ یہ ایسی خواتین ہیں جن کے والدین کوئی اچھا پوری کرنے کے لیے, کامنا پوری کرنے کے لیے وہاں پر دیوتاؤں کی خدمت کے لیے چھوڑ آتے ہیں مندروں میں. بچپن میں ان کو وہاں پر ڈانس سکھایا جاتا ہے, وہاں پر ان کو ناچ سکھایا جاتا ہے, وہاں پر گانے سکھائے جاتے ہیں. اور اس ناچ گانے کے دوران جب وہ بڑی اور بالغ ہو جاتی ہیں, پھر ایک دن کوئی پنڈت جی آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں آؤ آج تمہارا سمبند بھگوان سے بنا دیتے ہیں. پھر وہ سمبند بنواتے ہیں. اس کے بعد وہ کوٹھوں تک پہنچتی ہے. وہاں سے وہ عورت دوبارہ بوڑھی ہو کے مندروں پہ بھیک مانگتی مانگتی مر جاتی ہے. یہ دیوداسی ہے, آپ اس کو اچھے طریقے سے دیکھ سکتے ہیں. یہ بھی کلچر دین ہے. میں ریفرنس بھی دیتا چلوں, یہ پدم پران ہے اور یہ آپ کے سامنے اس کا ریفرنس موجود ہے. اس کا بک نمبر 5 ہے, سیکشن نمبر 113 ہے, اور اس کی جو ورسز ہیں وہ ہیں 40-46 بھی. Vashishta said, O king, you have not asked enough that is said to be holy, which is enabled to be more sportive. O king, he should make Shiva's temple white. سفید کلر کا شیوا کا ٹیمپل بنایا جائے with white wash, پھر اس کو کلی کیا جائے, اس کے اندر سفیدی کی جائے on all side, ہر طرف. اچھا کرنا کیا ہے, اتنا اچھا گھر تیار کر کے وہاں پر بدھ رکھنا شیوا کا, پھر کرنا کیا ہے. He should have women, پھر وہاں پر عورتیں رکھو. اچھا کریں گی کیا. He should have women who are endowed with beauty and graceful movements, adorned with all ornaments, skilled کس چیز کی ہونی چاہیے, singing many good songs. وہ عورتیں ادھر آئیں, وہاں پر گانے گائیں, اور خوبصورت عورتیں بھی خوبصورت.
ظاہر ہے جی. and proficient in various kinds of dance. ڈانس بھی کریں اور طرح طرح کے ٹھمکے لگائیں, اسٹیپ بڑے. ڈانس بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے, پوری اسکلڈ ہونی چاہیے. ٹھمکا لگائیں تو پتہ چلنا چاہیے تھا تھیا ہو چنچل چنچل. ہاں ہاں. all should be beautiful. ساری خوبصورت ہونی چاہیے. بالکل سر, یہ تو ڈیمانڈ ہونی چاہیے نا ان کی. تو پیڑی کو جی کو کون پوچھتا ہے سر؟ ہاں جی. اچھا پھر they should be skilled in the ways of sexual love. ان کو یہ بھی ٹریننگ ہونی چاہیے کہ سیکچوئل لو جو انہوں نے کرنا ہے اس کے لیے بھی ان کی پوری ٹریننگ ہونی چاہیے. اینڈ should be trustworthy. سر انٹرینڈ بندہ ہو تو پھر اور سے اپنا نہ ڈال دے, ان کو چاہیے کوئی ٹرینڈ ہے تاکہ وہ سکھا سکے, بتا سکے. انٹرینڈ تو پھر آپ کو پتا ہے کہ کہیں گیند کہیں اور چلا گیا تو کہیں بیٹنگ کہیں اور چلی گئی, تو پھر اس طرح ان کو. جی او کنگ, he who has caused women like this to dance on one day. جو آدمی یہ کوشش کرے اور عورت وہاں پر ایک دن کے لیے ناچے, gets into a divine aeroplane in a year. ایک سال کے لیے اس کو خدائی جہاز کے اندر جھولے دیے جاتے ہیں, اس لیے یہ کام کیے جائیں. سر میں معذرت چاہتا ہوں, خدائی جہاز میں؟ ہاں جی سر یہی لکھا ہوا ادھر. میں یہ شیوا جی کا تو نہیں کدھر وہ لنک جس میں جھوٹے دینے تھے ان کے؟ یہ اب پتہ نہیں سر, بہرحال یہاں پر لنک پہ جھوٹے تھے. یہاں پر تو سر یہی لکھا ہوا جو میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اچھا جی, دیوی بھگوتم بک نمبر 6 چیپٹر نمبر 28 اور ورس نمبر 1 to 11. Thus the Bhagwan Narayana was playing in an amorous moment with the daughter of the ocean. اچھا یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ بھگوان نارائنا جو ہیں وہ سمندروں کی بیٹی کے ساتھ عیش و مستی میں مگن تھے. اور اینڈ پہ یہاں پر الفاظ چیک کیجیے, کہتے ہیں جی the breast of Lakshmi Devi was becoming visible even though the cloth thrown over it. لکشمی جی کے جو چھاتی تھی اس کے اوپر کپڑے تو تھے, اس نے اتنے ٹائٹ پہنے ہوئے تھے کہ اس کے اندر سے وہ دیوی جی کے برسٹ دکھائی دے رہے تھے. یہ باتیں کرنے والی ہیں یار. اچھا اب آگے چلتے ہیں. نہیں یہ سننے والی ہیں سر, سننے والی ہیں, کرنے والی نہیں. سر یہ دیکھیں, یہ آپ کے سامنے, اس پہ آپ کمنٹری کیجیے اور مجھے جسٹ آدھا منٹ دیجیے. جی سر, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ میں اس پہ ہنسوں یا اس پہ رہوں. اتنی کمنٹری سر اس پہ کی جا سکتی ہے, لیکن اب میں کیا کروں, الفاظ جو ہے وہ زبان کے ساتھ جڑ نہیں پا رہے, کیونکہ وہ ایک وقت تھا, ایک ٹائم تھا سر, وہ اب ٹائم ہمارا نکل چکا ہے. ورنہ اس پہ تو کمنٹری 8 صفحوں کی ہم لکھ سکتے تھے, بتا بھی سکتے تھے, لیکن وقت جو ہے وہ سر اب شانتی والا ہو چکا ہے. اس نے کہا کہ شانت ہو جاؤ اور شانتی کے ساتھ سو جاؤ. تو اب وہ نہیں, ہم زیادہ نہیں کمنٹری کریں گے. ہماری بہنیں بھی سن رہی ہیں, لیکن کیا کرے, یہ ان کے اسکرپچر ہیں, پتہ نہیں کسی نے, میں سمجھتا ہوں کہ کسی نے کوئی سستا نشہ ٹھوک کے جو ہے نا یہ چیزیں ٹھوکی ہیں سر. اور صحیح جو ہے صحیح ٹھوکی ہیں. یہ اولڈسٹ ریلیجن تھا کسی اولڈ بندے, یہ کسی اولڈ بندے کا کام ہے سر. ویلا ہوگا بیچارہ, کام کاج اس کے پاس ہوگا نہیں, اس نے کہا چلو یار یہی شروع کر دے, یہی لکھنا شروع کر دو, اور اس نے پھر ٹکا کے لکھا. جی ذوالفقار اشرف صاحب, ایک چیز تو میں نے یہ بتاتا چلوں, یہاں واضح کر دوں کہ یہ مختصر تھا. اچھا یہ مختصر, ہاں جی یہ مختصر تھا. کسی دن صرف ہندوازم کے اندر غلامانہ اور لونڈی سسٹم پہ پروگرام کریں گے اور اس میں انشاءاللہ تعالیٰ پوری ڈیٹیل کے ساتھ بتایا جائے گا. یہ تو وہ ہے کہ دیگ میں سے چاول والی بات ہے جو آپ کے سامنے رکھ دی گئی. اصل میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے حالات کیا تھے. یہ تو گھر گھر میں لونڈی تھی, گھر گھر میں لونڈی تھی, گھر گھر میں غلام تھے. وہ لونڈی بچے دیتی تھی, وہ بھی غلامی تھے. لونڈیاں اور غلاموں کی انہوں نے بھرمار کی ہوئی تھی, سب نہیں, انہوں نے نہیں, اکیلے سناتن والوں نے. ہاں جی, تاکہ پتہ چلے یار. میں یہ چاہتا ہوں کہ حقائق اس طرح سے سامنے آنے چاہیے نا.
اور رسول बिल्कुल اللہ کی ایفرٹس کو آپ مذاق سمجھتے ہیں؟ میں چاہتا ہوں کہ ان کی बिल्कुल ایفرٹس کھل کے سامنے آنی چاہیے کہ ان बेशक کا کن اقوام کے ساتھ واسطہ پڑ گیا تھا اور کس سسٹم کے ساتھ واسطہ پڑ گیا تھا، پھر دیکھا جائے کہ رسول اللہ نے سسٹم کو کس طریقے سے درست کیا. نہیں آگے میں چلیں. علی رضا صاحب بالکل یہ سر یہ بہت ٹف ہے، یہ جو جس کو بھی یہ ٹاسک مل رہا ہے بہت ٹف ٹاسک ہے سر. اتنی جلدی ایک بندے کو لائن پہ لانے کے لیے بہت ٹائم لگ جاتا ہے. ادھر تو میں کہتا ہوں ہر گھر میں یہ سیاپا پڑا ہوا تھا، ہاں جی، وہ ہر بندے کی مینٹیلٹی اور تھیالوجی اس طرح کی تھی، اس کو چینج کرنا میں کہتا ہوں سر یہ بہت ناممکن سی مشکل. بات ہے. اس لیکن معاشرے میں جہاں پہ ہر چیز ہو رہی تھی اور ان کو ٹھیک کرنا سر یہ چلیں بہرحال دیکھتے ہیں سر. ہاں جی، اب آگے چلتے ہیں تاکہ اندازہ ہو سکے کہ رسول اللہ کی وہ خدمات جن کو اہمیت نہیں دی جاتی، جب تک یہ حالات سامنے نہ رکھے جائیں کہ کیا حالات تھے تب تک سمجھا نہیں جا سکتا. تو بالکل رسول اللہ کی ان خدمات کو میں آج واضح طور پہ انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن میں پہلے ماحول بنا کے رکھوں گا کہ گھر گھر کا بے ماحول شک تھا کیا اس ایک معاملے کو. بالکل بالکل علی رضا صاحب میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو آپ نے یہ جو بالکل ڈیفرنٹ مجھے نظر آ رہی ہے، کیونکہ دوسری سٹیمز کو بھی دیکھا گیا ہے، لیکن اس طرح کی جو کمپیریزن جو آپ کر کے چلا گئے ہیں، کیونکہ یہ مجھے نہیں پتا تھا، یقین مانے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ناظرین کو بھی بہت کم پتا ہوگا، جو پڑھے لکھے نہیں ہوں گے یا میری طرح ہی ہوں گے تو ان کو نہیں اتنا، لیکن اس طریقے سے آگے جا کے جو سمجھ آئے گی نا وہی سمجھ آئے گی. کیونکہ یہ جب تک آپ کو بیک گراؤنڈ کا ہی نہیں پتا ہوگا تو آگے آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا. اب یہ جو دھاندلی ہو رہی ہے، یہ جو اس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں بھائی، یہ آگے جا کے کس طرح اگلے بندے نے سیٹ کرنا ہے یہ سمجھنے والی بات ہے، اور یہ بہت مشکل بات تھی. تو بہرحال بالکل میں سمجھتا ہوں کہ یہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے سر آپ کا جو آپ بیان فرما رہے ہیں نا، یہ جو لونڈی والا کنسیپٹ ہے، یہ سلیوری والا، یہ ڈیفرنٹ ہے سر. جی جی جی، اب اس زمانے میں کیونکہ قرآن پاک سے پہلے بائبل مقدس جو ہے وہ موجود تھی اور آج بھی موجود ہے، اور یہ کتابیں جن کا میں نے ذکر کیا وہ تب بھی موجود تھیں، ہمارے ہندو بھائیوں کے مطابق اب بھی موجود ہیں. وہ گواہی دے رہی ہیں، وہ چیخ کے بتا رہی ہیں کہ یہ سسٹم کنہوں نے لاگو کیا تھا اور کس طرح سے لاگو کیا تھا، کس طرح سے زبردستی کی تھی، کس طرح سے انسانوں کے ساتھ کھیلا گیا، انسانوں کی تقدیروں کے ساتھ کھیلا گیا، انسانوں کی نسلوں کے ساتھ کھیلا گیا. اسی طرح سے آپ کے سامنے بائبل مقدس جو کہ یہودیوں کی اور ہمارے کرسچن بھائیوں کی مقدس کتاب ہے، اس کے اندر سے بھی میں آپ کو یہ چیز دکھاتا ہوں. آپ اندازہ لگائیں، میں مختصر کر کے بتاؤں گا. موجودہ بائبل کے مطابق غلام اور لونڈی کی 4 اقسام ہیں جو میری نظر سے گزری ہیں، میں بھی اس سے زیادہ ہوں. نمبر 1 جنگ میں بننے والے غلام، نمبر 2 خریدے جانے والے غلام اور باندی، نمبر 3 پیدائشی غلام اور باندی، نمبر 4 اب جنہیں کسی بھی صورت آزاد نہیں کیا جا سکتا وہ غلام اور باندی. یہ 4 طرح کے غلاموں کو میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. اچھا علی رضا خورا صاحب، مجھے ایسا لگتا ہے کہ انہوں نے چرایا ہے، یہ بائبل والوں نے، یہ جو اولڈسٹ ریلیجن ہے، کیونکہ ان کی بھی جو 4 جو آپ بتا رہے ہیں نا، یہ پہلے آپ بتا چکے ہیں. لگتا ہے یہ جراثیم اب بائبل میں آ گیا ہے. ہاں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ بیکٹیریا جو تھا نا، ذوالکاشف صاحب جب اقوام آپس میں رہ رہی تھی، آپس میں لڑ جھگڑ رہے تھے نا، جس طرح کے انہوں نے قوانین بنائے اس طرح کے انہوں نے بھی بنا لیے، حل نہیں کیا بالکل مسئلے کو، حل نہیں کیا. میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ انسانی، بالکل میں نے سٹارٹ میں مقدمہ رکھا تھا کہ انسانی ہاتھوں کی کارستانیاں تھیں کہ یہ لڑتے جھگڑتے تھے. جب ایک قوم نے ایسا کیا تو دوسروں نے بھی اپنا غصہ نکالنے کے لیے ویسا ہی کیا. بالکل صحیح کیا. بت پرستوں کے ساتھ یہ جنگیں تو ان کی ہوئی ہیں، اور یہ ایک جنگ بت پرستوں کے ساتھ ہی ہے، یہ آپ کے سامنے موجود ہے. نمبرز بک کا نام ہے، بائبل مقدس کے اندر بک کا نام ہے نمبرز، چیپٹر نمبر 31 اور اس کی ورس نمبر 17 to 18 ہے. میں اس کو بالکل مختصر کر کے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. اور جیسا خداوند نے موسیٰ کو حکم دیا تھا ویسا ہی انہوں نے مدیانیوں کے ساتھ جنگ کی. مدیانی ایک قوم تھی، مدیان کے لوگ، ان کے ساتھ جنگ کی، اور جنگ دیکھی کیسے کی. ہائے ہائے، یہ تو سناتن کو بھی بعض دفعہ پیچھے چھوڑ جاتے ہیں، یہ ان کو چھوڑ جاتے ہیں، وہ ان کو چھوڑ جاتے ہیں. سب مردوں کو قتل تھا سر، نوبل پرائز لینا تھا نا سر. اب وہ کوئی بہتر کارکردگی ہوگی تو کوئی نوبل پرائز ملے گا نا. یہ تو ہے جی، بالکل. جی اور اچھا، جیسا کہ جنگ کی اور سب مردوں کو قتل کیا، کوئی مرد نہیں چھوڑا. اور انہوں نے ان کے مقتولوں کے علاوہ جن کو قتل کر دیا ان کے علاوہ سوا، اوی اور رقم اور سور اور حور اور ربے کو بھی، جو مدیان کے 5 بادشاہ تھے، جان سے مارا. اور بھی مدیان کے تو سب کو مارا، اور ان 5 بادشاہوں کو اور مارا، اور باور کے بیٹے بلعام کو بھی تلوار سے قتل کیا.
अच्छा ये कत्ल हो गए, अब पीछे बच्चे रह गए, उनके घर रह गए, उनका मालो असबाब रह गया, उनकी बीवियां रह गई, उनकी बेटियां रह गई, उनका क्या करना? ये तो समस्या बन गई। उन्होंने कहा यार ये तो समस्या है। अच्छा फिर, और बनी इसराइल ने मद्यान की औरतों और बच्चों को असीर किया, उनको कैद कर लिया, जंगी कैदी बना लिया, गुलाम और लौंडी बना लिया, और उनके चौपाए और भेड़ बकरियां और मालो असबाब सब कुछ लूट लिया। अच्छा, इससे दिल ठंडा नहीं हुआ? भेड़ बकरियां ले ली, बच्चे और औरतें ले लिए, इससे दिल ठंडा नहीं हुआ? उनकी सुकूनत गाह के सब शहरों को जिनमें वो रहते थे, उनकी सब छावनियों को आग से फूंक दिया। जहां पर वो रहते थे उनके घरों को आग भी लगा दी। तौबा तौबा तौबा। बात यहां पर भी खत्म नहीं हुई, और उन्होंने सारा माले गनीमत और सब असीर, क्या हो इंसान क्या हैवान, साथ ले गए, और उन असीरों को मूसा और अल याजर काहन और बनी इसराइल की सारी जमात के पास उस लश्करगाह में उनके मुकाबल उन्होंने उसको पेश किया। अच्छा फिर क्या हुआ? तब मूसा और अल याजर काहन और जमात के सब सरदार उनके इस्तकबाल के लिए लश्करगाह के बाहर गए, और मूसा उन फौजी सरदारों जो हजारों और सैकड़ों के सरदार थे और जंग से लौटे थे, जलाया। मैं माजरत चाहता हूँ, हमारी बाइबल, जो हमारे बाइबल मानने वाले हैं उनके मुताबिक तो ये सच है, मूसा अलैहिस्सलाम पे ये आरोप है, ये इंसानियतों की कारस्तानी है, लेकिन बाइबल का तो हिस्सा है ना। बिल्कुल। और मूसा उन फौजी सरदारों पे गुस्सा हुआ। अच्छा क्यों गुस्सा हुए मूसा अलैहिस्सलाम? और उनसे कहने लगा, क्या तुमने सब औरतें जीती बचा रखी हैं? कोई औरतें छोड़ दी हैं? बंदे मार आए हो, सारा कुछ तबाह कर रहे हो, औरतें क्यों जिंदा क्यों? देखो, इन्हीं ने बलआम की सलाह से फगूर के मामला में बनी इसराइल से खुदावंद की अदम उदूली कराई, और जो खुदावंद की जमात में वबा फैली, इसलिए इन बच्चों में से जितने लड़के हैं जो बच्चे लेके आए थे उनको मार डालो, अल्लाह। बच्चों को कत्ल कर दो। और ये मैं बता दूं लाखों की तादाद में थे, कत्ल कर दो। और जितनी औरतें मर्द का मुंह देख चुकी हैं, यानी कि जो शादीशुदा औरतें हैं, उनको भी कत्ल कर डालो, लेकिन उन लड़कियों को जो मर्द से वाकिफ नहीं और अछूती हैं, उन्हें अपने लिए जिंदा रखो। लो भाई, लौंडी इधर भी निकल है, और लौंडी भी कहते हैं जी भी अनटचेबल, उसको टच ना किसी ने, वो रखनी, बाकियों को कत्ल कर, बच्चा भी नहीं चाहिए, बच्चे भी मार। ऐसे आने रे जे। हाँ जी, इन्होंने कहा जी सनातन वाले ऐसे कर रहे हैं, हम थोड़ा सा एक कदम आगे चले, आगे स्टेप करेंगे। हाँ जी, ये नंबर्स के अंदर मतलब बुक नंबर्स गिनती बाब 31 और आयत 32 के अंदर है, और नफूस इंसानी में से 32,000 ऐसी औरतें जो मर्द से नावाकिफ और अछूती थी, ये बची हैं और ये फिर रखी गई। 32,000 रखी गई हैं सर। मर्दों का अंदाजा लगाएं, बच्चों का अंदाजा लगाएं, शादीशुदा औरतों का अंदाजा लगाएं, सबको मार। और ये लौंडियां बनी है जी, 32,000 खालिस लौंडियां बनी। मजे की बात है, इनमें से 32 लौंडियां उन्होंने भी पता नहीं किस लिए, 32 के करीब लौंडियां थी जो उन्होंने खुदा के लिए रखी, बाकी औरतों में तकसीम कर दी, 32 खुदा के लिए रख दी। और खुदा ने लौंडियां क्या करनी थी? जैसे उन्होंने कहा ना शिव जी के मंदिर के अंदर औरतें लाओ और डांस करवाओ, तो इन्होंने भी खुदा के लिए 32 रखी। उन्होंने कहा वो जब रख रहे हैं मंदिर बना बना के, तो हम भी रखें। सारे इनके कौन से, इन्होंने किसके लिए रखना था? शायद उन्होंने कोई गिफ्ट करना हो शिव जी को, ये मुझे पता नहीं है। 32 के करीब, मैं अगर गलत नहीं तो 32 के करीब रखी गई। मैं यहाँ पर वो तमाम मैं लेके नहीं आया, मैंने कहा मुख्तसर सा कंपैरिजन है, उसके बाद असल तो हमने रसूलुल्लाह की खिदमत बतानी। बेशक। अच्छा जी, एक्सोडस चैप्टर 21 और वर्स 1 to 6 बड़ी जबरदस्त, अभी बड़ा मजा आने वाला है। ये हमारे एडम सीकर की किताब खुल गई है, एक्सोडस चैप्टर नंबर 21 वर्स 1 to 6, उर्दू में खरूज कहते हैं इस किताब को। वो अहकाम जो तुझे उनको बताने हैं वो ये हैं। अच्छा कौन से? अगर तू कोई अबरानी गुलाम खरीदे, यानी कि गुलाम खरीदे जा सकते हैं, लौंडियां और गुलाम खरीदे जा सकते हैं, खरीद तो फरोख्त किए जा सकते हैं। जंग में तो बनाने ही बनाने हैं ना, जंग में कहते हैं गुलाम नहीं बनाने, लौंडियां बनानी, बंदे नहीं चाहिए। अगर तू कोई अबरानी गुलाम खरीदे, अगर कोई खरीद लेता तो 6 वर्ष तक खिदमत करे। और ये ना समझ लीजिएगा कि इसकी कोई आजादी मिलने लगी इसको 6 साल बाद, टेंशन ना लीजिए, वो आगे जाके मैं आपकी खत्म करवा देता हूँ टेंशन। ये शुरू से पढ़ के या शायद ये समझो हो आजादी का कहा है तो शायद कोई हल्का हाथ रखा हो, और नहीं पाई नहीं। अगर तू कोई अबरानी गुलाम खरीदे तो वो 6 वर्ष खिदमत करे और 7वें वर्ष मुफ्त आजाद होकर चला जाए। अब कंडीशन आ गई है भाइयों, कंडीशन आ गई। अगर वो अकेला आया हो तो अकेला ही चला जाए, और अगर वो ब्याह हुआ हो तो उसकी बीवी भी उसके साथ जाए। अगर उसके आका ने उसका ब्याह कराया हो और उस औरत के से बेटे और बेटियां हुई हों, तो वो औरत और उसके बच्चे उस आका के होके रहेंगे और वो अकेला चला जाएगा।
क्या बात है सर। तरीका देखिए सर, इधर देखिए ना, उनको पता है कि ये तो अब हो गए हैं बुढ़े, हाँ अब इनसे क्या काम करना। बच्चे जो हैं वो फिर कुछ 10-12 साल रहेंगे सर, यानी कि नहीं, बच्चे जो है वो असल में आप साइकी नहीं समझे जुल्फकार भाई। पहले कह दिया कि 6 साल के लिए आजाद, 6 साल बाद आजाद हो जाए। अब उन्होंने तरीका बताया कि अगर इसको पक्का रखना चाहते हो ना, इसकी शादी करवा, शादी करवाओगे, उसमें से जो बच्चे होंगे वो बीवी भी दरअसल उसकी नहीं आपकी ही होगी, मालिक की होगी, उसमें से जो बच्चे होंगे वो भी आपकी गुलाम और लौंडी होंगे। अब 6 साल के बाद जब ये कहे ना मुझे आजाद कर दो, तो इसे कहो जाओ दफा हो जाओ, बच्चे भी मेरे, बीवी भी मेरी। अब वो बच्चे बीवी छोड़ के तो नहीं जाएगा बिल्कुल लिहाजा नहीं वो जाएगा। कहेगा मैं नहीं जाऊंगा। हाय असल में हाय उसको हाय, पक्का करने के लिए, उसको पक्का पक्का गुलाम बनाने का ये तरीका बताया है। आगे क्या देखिए बात मजे है। की बात खत्म नहीं हुई सर, बात यहाँ पर भी नहीं खत्म। ये तो ठप्पा लगाते हैं, ठप्पा, बाइबल वाले ठप्पा लगाते हैं गुलामों को। वैसे तो मेरा ख्याल है हिंदुइज्म में भी होगा, लेकिन यहाँ पर ठप्पा है। वो कैसे है जी? पर अगर वो गुलाम साफ कह दे कि मैं अपने आका से और अपनी बीवी और बच्चों से मोहब्बत रखता हूँ, वो तो कहेगा ही मैं बीवी बच्चों से मोहब्बत रखता हूँ, बिल्कुल। उनको छोड़ के तो नहीं जाएगा। फिर क्या करना है? वो कहता है मैं आजाद होके नहीं जाऊंगा, मजबूर तो हो गया, तो उसका आका उसे खुदा के पास ले जाए और उसके दरवाजे पे, उसे दरवाजे की चौखट पर लाकर सतारी से उसका कान छेद दे, तब वो हमेशा उसकी खिदमत करता रहे, यानी कि हमेशा के लिए गुलाम बन गया। सतारी ठप्पा। लेके उसके कान के अंदर ठप्पा लगा दिया, ये पक्का गुलाम है। बीवी और बच्चों से उसको मजबूर करके गुलाम बनाया। बात यहां पर भी खत्म नहीं हुई, ओए हाय हाय हाय। बात यहां पर भी खत्म नहीं। ये रसूलुल्लाह से पहले के हालात हैं, तो ये बिल्कुल सिस्टम देखें बिल्कुल। किस तरह जड़ें पकड़े हुए था, और ये कहां से आया था, किस तरह इसने इंसानियत को दबोचा हुआ था। प्लीज अपने जहन में ये तस्वीर बनाते जाइए, ये रसूलुल्लाह से पहले के हालात हैं कौमों। अब देखिए जी, इसमें आप तशद्दुद भी कर सकते हैं। आपका दिल कर रहा है कि मारूं पीटूं अपनी लौंडी को, अपने गुलाम को, तो बेशक मारिए, डंडों से मारिए, लाठियों से मारिए, ठुड्डों से मारिए, थप्पड़ों से मारिए, आपका माल है। ये किताब है एक्सोडस चैप्टर नंबर 21 वर्स नंबर 20 और 21। और अगर कोई अपने गुलाम या लौंडी को लाठी से ऐसा मारे कि वो उसके हाथ से मर जाए, अगर फौरन मर गया ना जी, तो उसको सजा दी जाए। सजा की क्या दी जाए ये नहीं लिखा हुआ, बस सजा दी जाए उसको। लेकिन आगे आजादी, आगे देखिए क्या है, आगे आजाद कर दिए। लेकिन अगर वो 1-2 दिन जीता रहे तो आका को सजा ना दी जाए, इसलिए कि वो गुलाम उसका माल है। बंदा मर गया, बस 1-2 दिन जीना चाहिए उसको, हाय हाय तो हाय। उसकी पसलियां तोड़ दी, उसकी टांगे तोड़ दी, लेकिन 1 दिन तक जीता रहा ना, वो 1 दिन तक जीता रहना। अब आप मालिक को सजा नहीं दे सकते, उसका माल है, मार दिया उसने, कत्ल कर दिया उसको, तो इजाजत है। अब अहदनामा जदीद से मैं गवाही दिलवाऊंगा। अहदनामा जदीद के अंदर ग्लेतियन है, चैप्टर नंबर 4 है, वर्स नंबर 30 है। अब ये देखिए कि लौंडी के साथ सलूक किया जाता है। मैं एक वर्ष यहाँ पर कम लाया हूँ, उसके लिए माजूर चाहता हूँ। ये जो आयत यहाँ पर है, ये ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर भी पाई जाती है, और उसी की गवाही जो है न्यू टेस्टामेंट दे रहा है कि आपने लौंडी के साथ करना क्या है। मगर किताब मुकद्दस क्या कहती है, ये कि लौंडी और उसके बेटे को निकाल दे। अब उसके साथ आपने शाबाशी कर ली है, उसके साथ रिलेशन कायम कर लिए हैं, बेटा जवान हो गया है या बेटा हो गया है, तो अब लौंडी को भी निकाल, लौंडी के बेटे को भी निकाल दे। ये काम तो राम जी ने अपनी बीवी के साथ किया था। वो कहते हैं लौंडी के साथ ये काम किया जाए, अपने बच्चों के साथ, उसको बच्चों को भी निकाल दो और उस लौंडी को भी निकाल दो, क्योंकि लौंडी का बेटा आजाद के बेटे के साथ हरगिज वारिस नहीं हो। लौंडी वो तुम्हारा ही बच्चा है, तुमने उसके साथ रिलेशन कायम किए, लेकिन क्योंकि वो लौंडी से हुआ इसलिए उसको निकाल दो। अपने बेटे को, सगे को निकाल दो, उस लौंडी को भी निकाल दो। वो कहां जाएगी अब? ये है जी जुल्फकार अशरफ साहब, मैंने कुछ खुलासा आपके सामने रखा। ये वो हालात थे दोस्तों, बहनों, भाइयों, ये वो हालात थे और ये वो हालात हैं कि इन आइडियोलॉजीज के अंदर ये चीज मौजूद है। मैं एक और चीज बताता चलूं आपको, अगर आप रिसर्च करें, मैं कहता हूं कि हमारे मुल्हद भाई भी पीछे ना रह जाएं, वो कहें कि यार हमारा जिक्र ही नहीं किया, तो मैं थोड़ा सा टच देके उनको भी निकलना चाहूंगा कि ऐसी बात नहीं, ऐसी बात नहीं है कि मुल्हद को पीछे रह गए या ये स्लेवरी आज खत्म कर दी गई है, जिसको इस्लाम ने हर कीमत पे खत्म करने की कोशिश की या चाहा। लोग उसको खत्म नहीं कर रहे हैं, ना लोगों ने खत्म किया। अगर आप नेट के ऊपर रिसर्च करें मॉडर्न स्लेवरी, तो आपको पता चल जाएगा, गूगल आपको बता देगा। मेरे सामने गूगल की एक रिपोर्ट है मॉडर्न स्लेवरी, एक मिनट, मैं चाहता हूँ स्क्रीन शेयर करूं, लेकिन यार फिर ये बैक पे चली जाएगी। चले मैं वैसे ही बता देता। सेक्स ट्रैफिकिंग इन द यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर जो सेक्स स्मगलिंग होती है ना जी, इट इज एस्टिमेटेड दैट बिटवीन
15,000 to 15,000, 15,000 سے 50,000 women and children are forced into sexual slavery. ان کو فورس کیا جاتا ہے 15,000 سے 50,000 بچوں اور عورتوں کو ہر سال یونائٹڈ اسٹیٹ کے اندر آج بھی ماڈرن سلیوری ہو رہی ہے. یہ نہ سمجھیے گا. اب میں آپ کو بتاؤں گا جب آپ کو یہ پتا چلے گا کہ اسلام کیا کہتا ہے, اب آپ کی بہتر آپ کو سمجھ آئے گی, اور خصوصاً ہمارے مسلمان بہنوں بھائیوں کو بہتر سمجھ آئے گی. ایک تو یہ چیز ہے, اور اس کے بعد ہے جی دا 2021 global estimate indicate there are 49.6 million people living in situations of modern slavery on the given day. 49,006 ملین لوگ آج بھی انوالوڈ ہیں. تو بات یہ جو ہمیں کہتے ہیں جی ہماری سوسائٹیز ہیں تو یہ ہے تو وہ ہے تو یہ ہے. اب یہ نظام چل رہا ہے اور یہ نظام ہے, یہ کوئی بھی پاک پویتر نہیں ہے. ان کے ذہن کے اندر جتنی بھی آئیڈیالوجیز آپ لے لیں, کیونکہ انسانی ہاتھوں کی کارستانی ہے تو یہ چیزیں تو ہوں گی. اب آپ سمجھیے کہ اسلام کیا کہتا ہے. جب رسول اللہ نے یہ ساری چیزیں دیکھیں تو اس کے اوپر رسول اللہ نے کیا کیا, یا اللہ نے کیا احکامات نازل کیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح کے حالات. گھر گھر میں لونڈی موجود. علی رضا خان صاحب, اس سے پہلے کہ آپ اسلام اور مسئلہ غلام اور لونڈی کو میں ناظرین کو بتاتا چلوں کہ آپ اس کو شیئر کریں, لائک بھی کریں, کیونکہ جو اب جو ٹاپک آنے والا ہے اس پہ جو علی رضا خان صاحب نے جو دلائل دینے ہیں وہ بہت ضروری ہے انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے. اور جو علی رضا خان صاحب نے آپ کو پہلے بتایا ہے, ایک ہسٹری سٹوری سمجھائی ہے, بتائی ہے کہ زمانہ کس لونڈی جو رکھے ہوئے تھا ان کا سلوک کیا تھا, کیسے کیسے رکھ رہے تھے, کیسا کیسا نظام چل رہا تھا. اس نظام میں, اس بدترین نظام میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور انہوں نے اس جو غلام اور لونڈی کے جو کنسپٹ ہے اس کو کس طرح رد کیا, یا انہوں نے کس طرح اس کا خاتمہ کیا, وہ علی رضا خرم صاحب آپ کو ابھی بتائیں گے قرآن اور حدیث کی روشنی میں. لائک اور شیئر ضرور کیجئے, بالکل لائک شیئر ضرور کیجئے اور سبسکرائب بھی ضرور کر لیجئے. جی علی رضا خرم صاحب. جی شکریہ. اب باتیں ہیں جی حالات آپ کے سامنے آ گئے کہ اس طرح کے حالات میں اب اسلام کا کیا نقطہ نظر ہے, یعنی کہ اللہ اور اللہ کے رسول کے کیا فرامین ہیں, انہوں نے کیا حل پیش کیا, وہ آپ کے سامنے رکھے دیتے ہیں. اگر میں ون لائنر کہوں تو یہ ہے کہ اسلام نہ تو اس سسٹم کو لایا اور نہ اس سسٹم کو پسند کرتا ہے, بلکہ اس سسٹم کے اگینسٹ جہاد کرتا ہے. اور وہ آپ کے سامنے میں رکھے دیتا ہوں کہ کس انداز سے. اب مسئلہ یہ ہے, آپ نے جیسا کہ دیکھا کہ تمام مذاہب, تمام آئیڈیالوجیز اس چیز کو پسند کرتے تھے, غلام اور لونڈیاں کو رکھنے کو پسند کرتے تھے, گھر گھر میں یہ چیزیں موجود تھیں. سب سے پہلا مسئلہ تو یہ تھا کہ اب جو پہلے سے موجود ہیں ان کا کیا کیا ہے. چلو ایک طریقہ جی کہ نئے بن رہے ہیں, ایک پہلے سے موجود ہیں. اب جو پہلے سے موجود ہیں ان کے ساتھ کیا کرنا چاہیے, جن کے ساتھ جنسی ریلیشن بھی قائم ہو چکے ہیں, جن بادیوں کے ساتھ, یا غلام موجود ہیں. اگر یہ کہا جائے, پہلی بات تو کوئی مان ہی نہیں رہا. دوسری بات یہ کہ اگر مان لیا جائے, جب رسول اللہ نے اسٹیٹ بنا لی تو کیا سب لونڈیوں کو نکال کے گھر سے باہر رکھ دیا جائے کہ نکلو بھی آج؟ وہ کہاں جائیں گی, وہ کیا کھائیں پیئیں گی؟ ان کے لیے کتنے زیادہ مسائل بن سکتے ہیں. غلاموں کو اگر سب گھروں سے نکال دیا جائے, وہ کہاں رہیں گے, کیا کھائیں پیئیں گے, کیا ان کا فیوچر ہوگا؟ تو یہ تو کوئی حل نہیں تھا کہ جہاں پر ہزاروں کی تعداد میں یا لاکھوں کی تعداد میں گھروں کے اندر غلام اور باندیاں موجود تھیں, ان کو کہا جائے جی آج ہی نکلو تو آزاد ہو گئے. وہ آزادی نہیں, وہ تو اور بھی ان سے بڑا مذاق کرنے والی بات تھی کہ وہ کہاں جائیں, بھوکے مرے. بالکل. اب اسلام کیا کہتا ہے, اسلام کہتا کیا ہے؟ ہائے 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 ہائے, اسے کہتے ہیں مذہب, اسے کہتے ہیں خدا کا احکام. زبردست. آپ یہ پہلے سے موجود ہیں, پہلے سے غلام اور لونڈیاں موجود ہیں. آیت آپ کے سامنے موجود ہے, سورہ البقرہ آیت نمبر 177. نیکی صرف یہ نہیں ہے کہ تم اپنے منہ مشرق اور مغرب کی طرف پھیر لو, صرف یہ نہیں ہے. مسلمانوں اور سنو, آج ہندوؤں, کرسچنز اور یہودیوں, ایتھیسٹوں سنو, اللہ مسلمانوں سے کہہ رہا ہے یہ ساری نیکی نہیں ہے کہ تم مشرق کی طرف منہ کرو یا مغرب کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو. یہ ساری نیکی نہیں ہے. نیکی صرف یہی نہیں ہے کہ تم اپنے منہ مشرق اور مغرب کی طرف پھیر لو, بلکہ اصل نیکی تو یہ ہے کہ کوئی شخص اللہ پر اور قیامت کے دن پر اور فرشتوں پر اور اللہ کی کتاب پر اور پیغمبروں پر ایمان لائے اور اللہ کی راہ میں
اللہ کی محبت میں اپنا مال قرابت داروں پر، یتیموں پر، محتاجوں پر اور مسافروں پر اور مانگنے والوں پر اور غلاموں کی گردنوں کو آزاد کرانے میں خرچ کرے. یہ ہے نیکی. جو پہلے سے موجود ہیں کوئی ان کے لیے سود باب کرو. مسلمانوں ان کے لیے کوئی سود باب کرو. آؤ دیکھو ہندوؤں، آؤ اپنی کتابیں لاؤ اپنی کتابیں. آؤ کرسچن میرے بھائیوں، آؤ دکھاؤ اپنی کتابیں کہ اس چیز کو نیکی قرار دیا گیا. کیا ایسے پوری قوم کو کہا گیا کہ آپ کے پیسوں کے اندر روپیہ پیسہ ذوالفقار اشرف صاحب کا، تو حق اس کے اندر غلاموں کو آزاد کرواؤ، یتیموں کو پالو، مسافروں پہ خرچ کرو، سب کی مدد کو پہنچو. یہ ہے نیکی. اور نماز کام کرو اور زکوٰۃ ادا کرو. جب کوئی وعدہ کرو تو اپنا وعدہ پورا کرو. اور سختی اور تنگی اور مصیبت میں اور جنگ کی شدت کے وقت صبر کرنے والوں میں سے ہو. اور یہی لوگ سچے اور یہی پرہیزگار ہیں. یہ ہیں وہ لوگ جو ایسا کرتے ہیں، جو مال کو ایسے تقسیم کرتے ہیں. یہ ہے اسلام. یہ کہتا ہے اسلام. لاؤ اگر ایسی آیت ایک بھی ہے تمہارے پاس اس معاملے میں تو لاؤ، پیش کرو جو اس سے بہتر ہو. یہ ہے قرآن، اور یہ ہے قرآن کا چیلنج. اور یہ ہے پہلے سے موجود غلاموں اور لونڈیوں کے ساتھ حسن سلوک کی تدبیر. یہ شروع کر دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. زبردست آیت سر، زبردست. وہ یتیم مسکین اور وہ ان انسانوں کو جنہوں نے غلام بنائے ہوئے تھے، ان کی مجبوریوں کو خریدا ہوا تھا، مار پٹائی ہو رہی تھی، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے کیا خوبصورت پیغام دیا لوگوں کو کہ آ جاؤ، اس پہ آ جاؤ. کیا بات ہے جی، کیا کہنے، سبحان اللہ جی. علی رضا صاحب مزہ آ گیا. یقین مانیے جب ہسٹری پیچھے سے جو پڑی، جو پیچھے آپ نے مقدمہ بنایا، جو ایک بیسمنٹ رکھی، اب ہمیں زیادہ کلیئرٹی سے سمجھ آ رہی ہے کہ کیا ہے ایکچولی سلیوری. اور جو آپ اس زمانے میں آئے اور جہاں پہ ہر طرف سے بددیانتی اور اس طرح کی جو حکومت قائم تھی، اس کو توڑنا کتنا مشکل تھا، اور آپ نے کیا پیغامات دیے، یہ اب کلیئرٹی ہو رہی ہے سر. ماشاءاللہ جی، زبردست سر. ناظرین، علی رضا خورث صاحب کی اس ریسرچ کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ مزہ آ گیا. یقین کریے مجھے دل خوش ہو گیا جی، دل خوش ہو گیا جی. علی رضا صاحب کنٹینیو کریں. جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ بقرہ آیت نمبر 221. اور تم مشرک عورتوں کے ساتھ نکاح مت کرو جب تک کہ وہ مسلمان نہ ہو جائیں، اور بے شک مسلمان لونڈی مشرک عورت سے بہتر ہے، خواہ وہ تمہیں بھلی ہی لگے. اور لونڈی موجود ہے، اس سے شادی کر لو، مسلمان ہے نا. مشرکہ عورتوں کے پیچھے جانے سے جو لونڈی مسلمان ہے اس سے نکاح کرو. ہائے ہائے ہائے، کیا بات ہے. یعنی کہ اس کو اپنی عزت سمجھو، اپنی عزت میں رکھو، یعنی کہ اس کو لونڈی. کیا بات ہے. کسی طرح سے اس کو تحفظ مل جائے، کسی طرح سے اس کو تحفظ مل جائے جو لونڈی بنی ہوئی. کیا کہنے سر، خواہ وہ تمہیں بھلی ہی لگے. اور مسلمان عورتوں کا مشرک مردوں سے بھی نکاح نہ کرو جب تک کہ وہ مسلمان نہ ہو جائیں، اور یقیناً مشرک مرد سے مومن غلام بہتر ہے. اور عورتوں کے لیے اگر شادی کرنی ہے تو مشرک مرد دولت والے نہ دیکھو، تم ایمان والے دیکھو، جو غلامی کیوں نہ اس کے ساتھ مسلمان اپنی بیٹیوں کی شادی کرو، تاکہ وہ غلام نہ رہے، غلام نہ رہے. اور جہاں پر تم مارتے ہو پیٹتے ہو، ان سے شرمگاہیں کھجلواتے ہو، مار کے اس کو مار دو تو تم سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور تم زبانیں نکالو گے اسلام پہ. ہوئے ہوئے ہوئے، کاش اپنے گریبان جھانکو، کاش جھانکو. تمہیں جھانکنا چاہیے. نہیں جھانکو گے تو تمہارے تو گریبان پھٹے ہوئے ہیں، ہمیں دکھ رہے ہیں. علی رضا صاحب یہ ذرا ترجمہ دوبارہ پڑھیے کہ لونڈی کو کیا درجہ دیا ہے قرآن پاک نے. سر ابھی تو بات شروع ہوئی. میں کہتا ہوں کہ اسی سے ہر بات میں سمجھتا ہوں کہ ہر آیت کو جتنی دفعہ بھی پڑھا جائے کم ہے سر. جو عزت اور جو احترام اور جو لونڈی کے بارے میں فرمایا جا رہا ہے، کیا بات ہے سر. پہلے بھی سنا تھا لونڈی کے بارے میں، اس کے ساتھ سلوک کا بھی سنا تھا، ریفرنس کے ساتھ دیکھا تھا. اب جو قرآن میں جو دیکھ رہے ہیں، الحمدللہ ماشاءاللہ سر. علی رضا صاحب اللہ تعالیٰ آپ کی اس محنت کو قبول کرے. میں سمجھتا ہوں کہ دل خوش ہو گیا. یقین مانیے کہ دل خوش ہو گیا. میں ناظرین آپ سے بھی پوچھتا چلوں کہ علی رضا صاحب کی جو ریسرچ ہے، جس طرح انہوں نے اپنا ایک بیان کرنے کا انداز پیش کیا ہمارے سامنے، ناظرین آپ بتائیے کہ آپ کو کیسا لگا.
अच्छा लगा अल्लाह जी, ज़बरदस्त सर। मैं चाहता हूँ कि कोई 10 कमेंट के आ जाएँ ताकि अली रज़ा साहब को थोड़ा-सा हम अप्रिशिएट भी करें कि मज़ा आ गया कि जिस तरह आपने एक रिदम के साथ ओल्डेस्ट रिलीजन से यहूदियत तक, फिर ईसाइयत तक और फिर एथिज़्म से लेके जब आपने कुरान में इसको रखा तो अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त सर। बहुत बहुत ही अच्छी मेहनत, बहुत अच्छे रेफरेंस और बहुत अच्छी तरतीब जो दी है। अल्लाह ताला आपको इसका ज़्यादा से ज़्यादा जो है अजर अज़ीम दे। कंटिन्यू करें सर, बहुत शुक्रिया सर। जी, आगे आगे चलिए ज़ुल्फ़िकार अशरफ साहब, आपको हर आयत हर चीज़ पहले से आप कहेंगे कि यार कमाल हो। सूरा नंबर 4 सूरा निसा आयत नंबर 92, और किसी मुसलमान के लिए जायज़ नहीं कि वो किसी मुसलमान को कत्ल कर दे मगर गलती से, और जिसने किसी मुसलमान को नादानिस्ता कत्ल कर दिया तो उस पर एक मुसलमान गुलाम या बांदी का आज़ाद करना और खून बहा का अदा करना जो मकतूल के घर वालों के सुपुर्द किया जाए लाजम है। ये कि जो लौंडियां और गुलाम मौजूद हैं उनको किसी तरह से एक एक करके आज़ाद किया जाए और उनके लिए निकाह की सबीलें बनाई जाए, वो निकाह भी होगा। सिर्फ ये नहीं कि उनको घरों से निकाल दो बस ये आज़ाद कर दो, ये इस तरह की आज़ादी नहीं, उनका प्रॉपर इंतजाम भी होगा। अगर वो माफ कर देते हैं तो ये है कि गुलाम आज़ाद करो, लौंडियां आज़ाद करो। मकतूल तुम्हारी दुश्मन कौम से और वो मोमिन हो तो सिर्फ एक गुलाम या बांदी का आज़ाद करना यही लाजम है। अगर इस कौम से हो कि तुम्हारे और उनके दरमियान सुलह का मुआहदा है तो खून बहा भी अदा करें, घर वालों के सुपुर्द किया जाए और एक मुसलमान गुलाम और बांदी का आज़ाद करना भी लाजम होगा। आगे चलें जी, सूरा नंबर 5 सूरा अल-माइदा आयत नंबर 89। अल्लाह तुम्हारी बेमकसद और गैर संजीदा कस्मों में तुम्हारी गिरफ्त नहीं फरमाता, लेकिन तुम्हारी इन संजीदा कस्मों पर गिरफ्त फरमाता है जिन्हें तुम अरादी तौर पर मजबूत कर लो। अगर तुम ऐसी कसम को तोड़ डालो तो उसका कुफारा 10 मस्कीनों को उस दर्जे का खाना खिलाना है जो तुम अपने घर वालों को खिलाते हो, या इसी तरह उन मस्कीनों को कपड़े देना है, या एक गर्दन यानी गुलाम या बांदी को आज़ाद करना है। किसी ना किसी तरह से, बहानों से, कि जो लोग मौजूद हैं सोसाइटी के अंदर जो पिस रहे हैं उनको किसी ना किसी तरह से आज़ादी मिल जाए। इस मसले को मसला समझ के अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने ये हल निकाला उनके लिए, उनको नजात देने का की सबील बनाई। सूरा नंबर 9 सूरा तौबा आयत नंबर 60, ये बड़ी कमाल की आयत है। अली साहब एक मिनट, एक दो कमेंट है, बहुत उतावले हो रहे हैं हमारे बुलशी भाई। आप थोड़ा सा ठंडा ठंडा पानी पीजिए, जो हम आपको लिंक देंगे, आप आगे बात ज़रूर कीजिए। थोड़ा सा मुकदमा जो रह गया सुन लीजिए ताकि ये जो प्रेजेंटेशन हमारी है वो कंप्लीट हो जाए। तो जो आप में गर्मी है वो आके इधर निकाल लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं, हम बैठे हुए हैं। तो जी अली रज़ा साहब प्लीज, मैं माजरत चाहता हूँ क्योंकि जरा थोड़ा सा कमेंटिंग में लोग तावले हो रहे थे। जी जी नो प्रॉब्लम। हमारे साथ जो हमारे बहन भाई हैं, हिंदू हैं, किसी भी मजहब से उनका ताल्लुक है, गौर से सुनना। अब जो आयत आपके सामने सूरह तौबा की आयत नंबर 60 है, इसके अंदर ज़कात के मुसारफ बयान किए गए हैं कि मुसलमानों से जो टैक्स लिया जाएगा, ज़कात, उशर वगैरह, वो जब इकट्ठा हो जाता है तो उससे करना क्या है, स्टेट उससे क्या करेगी, स्टेट उससे करेगी क्या। मुसलमानों का पैसा है, बैतुल माल का पैसा है, हुकूमत का पैसा है, अब हुकूमत उसको खर्च कहाँ पे करेगी। बेशक सदकात, ज़कात महज गरीबों और मोहताजों और उनकी वसूली पर मुकर्रर किए गए कारकुनों और ऐसे लोगों के लिए है जिनके दिलों में इस्लाम की उल्फत पैदा करना मकसूद है, और मजीद ये कि इंसानी गर्दनों को गुलामी की जिंदगी से आजाद कराने में मुसलमानों के पैसे के अंदर, ज़कात के अंदर उन लोगों का हक है। किनका? जो गुलाम है, मेल या फीमेल, उनकी आजादी के लिए और वो पैसे एक हिस्सा मखसूस किया जाएगा जिससे वो गुलाम खरीद के आजाद किए जाएंगे, वो बांदियां खरीद कर आजाद की जाएंगी और कर्जदारों के बोझ उतारने में जिन जो लोग मकरूज हो चुके हैं, पैसे नहीं दे पा रहे, वो पैसा उनके लिए रखा जाएगा कि चलो उनकी जगह पे दे दिया जाए। और मुसाफिरों पर और ज़कात का खर्च किया जाना हक है, ये सब अल्लाह की तरफ से फर्ज किया गया। दोस्तों, जानो, बहनों, भाइयों, जानो कि ज़कात का पैसा खर्च कहाँ पर होना। उसमें से एक अहम वजह ये थी कि इस मसले को इतना अहम मसला समझा कि मुसलमानों की दौलत के ऊपर गुलामों का और बांदियों का हक समझा गया कि किसी ना किसी तरह से एक तो खुद इनफरादी तौर पे करे, फिर इज्तिमाई तौर पे जो रकम इकट्ठी हुई है उसमें से भी एक हिस्सा रखा जाए उनके लिए। और गुलाम खरीदे गए और आजाद किए गए, एक नहीं,
کئی ایک بندے نے 70 80 80 200 غلام آزاد کیے. جب یہ چیزیں بتائی گئی کہ یہ بہت بڑی نیکی ہے کہ آزاد کرواؤ. آگے چلتے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. 58 نمبر سورہ 58 نمبر سورہ المجادلہ آیت نمبر 3. اور جو لوگ اپنی بیویوں سے زہار کر بیٹھے، اس دور میں عرب یہ تھا کہ بیوی کو ماں کہہ دینا اور پھر اس کے پاس ہی نہیں جایا کرتے تھے، مطلب طرح طرح کی ان میں یہ باتیں موجود تھیں. اور جو لوگ اپنی بیویوں سے زہار کر بیٹھے، جو کہا ہے اس سے پلٹنا چاہیں تو ایک گردن غلام یا باندی کا آزاد کرانا لازم. لو بھائی، اب تم نے یہ غلطی کی ہے، کرو آزاد، ایک غلام یا ایک باندی آزاد کروا دو، پھر تمہارے سر یہ گناہ نہیں رہے گا. یعنی کہ کسی نہ کسی طرح سے غلام اور باندی کو مسئلہ سمجھا اسلام نے. انہوں نے مسئلہ بنایا، اسلام نے مسئلہ سمجھا. تمام آئیڈیالوجیز نے اس مسئلے کو مسئلہ بنایا، اس کو پیچیدہ کیا. غلاموں کو اور لونڈیوں کو انہوں نے کھلونا بنا دیا، اور اسلام چاہ رہا ہے کہ ان کے ہاتھوں سے ان کو چھڑوا لے، ان کو پیسے دے، ان بدبختوں کو پیسے دے کے چھڑوا لے. آگے چلتے ہیں. اللہ اکبر. جی یہ ہے جی سورہ 70 نمبر سورہ المعارج آیت نمبر اس کی 29 اور 30، جس سے بہت ہی الٹا مطلب نکالا جاتا ہے. لیکن آپ دیکھیے گا کہ کتنی آسانی سے یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. اور وہ لوگ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں سوائے اپنی منکوحہ بیویوں کے یا اپنی مملوکہ کنیزوں کے، ان پر کوئی ملامت نہیں. اللہ نے منع کیا کہ بھائی اگر مردوں کو زنا کے قریب نہیں جانا، کسی اور عورت کے قریب نہیں جانا. ہاں تم نے ایک بیوی تمہارے پاس موجود ہے، یا تم نے کوئی لونڈی رکھی ہوئی جس کے ساتھ تمہارے جنسی ریلیشن پہلے سے ہی قائم ہو چکے ہیں، اور جو کہ سناتن دھرم نے، جو کہ کرسچینٹی نے، جو کہ ہندوازم نے، جو کہ یہودیت نے، جو کہ تمام آئیڈیالوجیز نے، جو کہ مشرکان عرب نے آپ کی گود میں بٹھائی ہوئی تھی، اگر ان کے ساتھ آپ کے جنسی ریلیشن قائم ہو چکے تو اب ادھر ٹھہر جاؤ، رک جاؤ وہاں تک. اور یہ نہیں کہا اس کو بنا لو، اور کہا ہے پہلے سے موجود ہے، رشتہ بن چکا ہے، اب وہاں تک صبر کرو، وہاں تک رک جاؤ، کوئی ملامت نہیں. لیکن اس سے آگے اب نہ بڑھنا، یہ تو پہلے سے ہی موجود ہے. یہ آیت کلیئر کرنی بہت ضروری تھی ذوالفقار اشرف صاحب. اس آیت سے جو نکالا جاتا ہے تو اس کا مطلب وہ نہیں، یہ ہے آپ کو بیک گراؤنڈ کا ہی نہیں پتا. اچھا اب یہ تھا جی پرانے غلام جو تھے ان کے ساتھ یہ سلوک ہوگا. اب نئے غلام بننے ہیں تو ایک سلسلہ، کیونکہ یہ ساری اقوام جنگ کے اندر غلام اور باندیاں بنا لیا کرتے تھے، تو اس ایک سلسلے کو قرآن حکیم نے کیسے ریفارم کیا، اس کو رکھا، اس کو باقی رکھا. اگر کوئی ایسا کرے گا تو اس کے ساتھ ایسا کیا جائے گا تاکہ وہ باز آ جائے. اگر وہ کوئی ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کر لیتا تو یہ نہیں ہوگا. پہلی جنگ کے موقع پر یہ سورہ محمد ہے، 47 نمبر سورہ، آیت نمبر 4 ہے، جنگ بدر کے موقع پر. پھر جب میدان جنگ میں تمہارا مقابلہ کافروں سے ہو تو ان کی گردنیں اڑا دو. وہ لڑنے آئے ہیں، اب تمہارا ان سے مقابلہ ہوگا تو جی کھول کے لڑو، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، تعداد پہ نہ جانا، ان کی گردنیں اڑا دینا. کیونکہ انہوں نے انسانیت کا قتل عام کیا اور فساد انگیزی کے ذریعے امن برباد کیا، یہاں تک کہ جب تم انہیں جنگی مارکہ میں خوب قتل کر چکو تو بقیہ قیدیوں کو مضبوطی سے باندھ لو. پھر اس کے بعد یا تو انہیں احسان کرتے ہوئے بلا معاوضہ چھوڑ دو. آپشن ہے. اسلام کہتا ہے کہ تم سمجھو کہ ان پہ احسان کرنا چاہیے، چھوڑ دو ان کو. اور یہ نہیں کہا جو جنگ میں آ گئے پکڑ لو ان کی عورتوں کو بھی مار دو، بچوں کو بھی مار دو، کنواریوں کو رکھ لو. یہ نہیں کہا. اور یہ نہیں کہا یہ نہیں کہا کہ اب وہ آپ کی کنیزیں ہی بن کے رہیں گے. یہ کہا کہ ایک بار تو انہیں پکڑو، پکڑنے کے بعد ڈیسائیڈ کرو تم احسان کر کے ان کو چھوڑنا. سب سے پہلا آپشن ہے احسان کر کے چھوڑ. پہلا آپشن یہ کہ احسان کرتے ہوئے بلا معاوضہ ان کو چھوڑ دو، یا فدیہ، ان کی رہائی کے بدلے میں ان سے کوئی معاوضہ لے لو، کیونکہ نقصان تو ہوتے ہیں جنگوں کے اندر. چلیں اس لحاظ سے اگر وہ اپنا فدیہ دیتے ہیں، اس طرح رہا ہونا چاہیں تو اس طرح آزاد کر دو. یہاں تک کہ جنگ کرنے والے مخالف فوج اپنے ہتھیار رکھ دے، یعنی صلح اور امن کا اعلان کر دے. یہی حکم ہے. اور اگر اللہ چاہتا تو ان سے بغیر جنگ انتقام لے لیتا، مگر اس نے ایسا نہیں کیا تاکہ تم میں سے بعض کو بعض کے ذریعے آزمائے. اور جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل کر دیے گئے تو ان کے اعمال کو ہرگز ضائع نہ کرے گا. لو بھائی، جنگ جو موقع تھا جہاں پر سارے مذاہب بنا ہی رہے تھے، اسلام کہہ رہا ہے کہ یہاں پر بھی پہلا حل تو یہ ہے کہ ان کو آزاد کر دو، احسان کرتے ہوئے آزاد کر دو. ہاں بعض دفعہ انہوں نے اگر آپ کے قیدی پکڑے ہوئے ہیں تو پھر ضرورت نہیں ہے، آپ ان سے قیدیوں کا تبادلہ کر دیں. فدیے میں یہ بھی آ سکتی ہے بات، اور ایک الگ سے یہ آیت بھی موجود ہے کہ آپ ان کا تبادلہ کر دیں. اگر انہوں نے پکڑے ہوئے ہیں تو ٹھیک ہے، اپنے قیدیوں کا تبادلہ کر لیں.
ادروائز آپ کو احسان کر کے چھوڑنا چاہیں تو چھوڑ دیں، اور چھوڑے ہیں، اور چھوڑے ہیں، بے شک بے شک۔ آگے چلیں۔ اب یہ جی جنگ کے اندر جو معاملات چل رہے ہیں وہ دیکھیے، سورہ نمبر 8 سورہ الانفال آیت نمبر 70، اے نبی آپ ان سے جو آپ کے ہاتھوں میں قیدی ہیں فرما دیجئے اگر اللہ نے تمہارے دلوں میں بھلائی جان لی تو تمہیں اس مال سے بہتر عطا فرمائے گا جو فدیہ تم سے لیا جا چکا ہے، تمہیں بخش دے گا، اور اللہ بڑا بخشنے والا اور نہایت مہربان ہے۔ مطلب ان کے بھی یہاں پر بھی آزادی کی بات ہو رہی کہ فدیہ لے کے چھوڑ دو، اور اللہ تمہیں وہ مال بھی عطا کر دے گا۔ یہ کس سینس میں بات ہوئی ہے؟ یہ اگر آپ ہسٹری پڑھیں اور بعد میں جا کے دیکھیں کہ کیسے کیسے انہی لوگوں کو جو آزاد ہو کے گئے تھے کس طریقے سے مالا مال کیا گیا۔ یہ ہے جی 24 سورہ نور آیت نمبر 32۔ لو بھائی قصہ تمام ہونے والا ہے۔ اور تم اپنے مردوں اور عورتوں میں سے ان کا نکاح کر دیا کرو جو عمر نکاح کے باوجود بغیر ازدواجی زندگی کے رہ رہے ہیں، اور اپنے باصلاحیت غلاموں اور باندیوں کا بھی نکاح کر دیا کرو۔ آپ کے پاس باندیاں ہیں، غلام ہیں، ان کے آپس میں نکاح کر، اگر وہ محتاج ہوں گے آزاد کر کے، آپ کے پاس نہیں رہیں گے، اس لیے تو کہا اگر وہ محتاج ہوں گے تو اللہ اپنے فضل سے انہیں غنی کر دے گا، آپ ان کی شادی کر دیں۔ ایک سلوشن یہ بھی دیا کہ غلام اور باندیاں سوسائٹی کے اندر موجود ہیں، آپ ان کے آپس میں نکاح کر دیں، وہ اپنی زندگی کی سبیل خود بنا لیں گے، اللہ ان کی مدد کرے گا، اور اللہ مدد آپ کے ذریعے بھی کرے گا، زکوٰۃ کے ذریعے بھی کرے گا، صدقات کے ذریعے بھی کرے گا، آپ کریں گے۔ آپ ایسے لوگوں کا اگر قرض ان پہ چڑھ گیا تو قرض کے سلسلے میں آپ ان کا قرض اتاریں، یعنی کہ وہ ایک سیٹلڈ لائف گزار سکتے ہیں۔ اب جی سورہ نور کی آیات نے پکی مور لگا دی ہے کہ کوئی پرانا غلام ہے یا نیا بنا ہے، اب وہ مستقل غلام نہیں رہ سکتا، مستقل غلام نہیں رہ سکتا، اور یہ جنگ کے معاملے میں ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ جنگی قیدی آج بھی کسی ملک کے اندر کوئی پکڑا جائے، کسی اور ملک کا جاسوس کا رندہ یا جنگ کے دوران، تو اس کو قید کیا جاتا ہے، اس کو قتل بھی کر دیا جاتا ہے، اس کو قید بھی رکھا جاتا ہے، اس کو عمر قید بھی رکھا جاتا ہے، یہ ساری چیزیں کی جاتی ہیں۔ کسی کو قید کر کے رکھ لینا یہ تو آج بھی چل رہا ہے۔ تو جنگ کے اندر اگر کوئی لڑنے آیا ہوا تھا، قتل کرنے آیا ہوا تھا، کوئی عورت کوئی آدمی اس کو اگر پکڑا ہے تو اس کے ساتھ اب سلوک کیا کرنا ہے؟ اب ہوگا کیا ان کے لیے کوئی راہ نجات ہے؟ وہ ایک منٹ جی، سورہ نور کی آیت نمبر ایک منٹ ذوالفقار بھائی 32 تھی آئی تھنک، وہ ادھر آئی نہیں، شو نہیں ہوئی، میں پڑھ دیتا ہوں۔ اسکرین پہ لے آئیے یا آپ ویسے اس کا ترجمہ کر دیجئے۔ میں ویسے ترجمہ کر دیتا ہوں کیونکہ اسی کانٹیکسٹ میں اس سے اگلی آیت ہے، یہ بہت امپورٹنٹ آیت تھی ویسے، نہایت اہم۔ چلے کوئی بات نہیں، چوک ہوئی۔ ہاں یہ جی 33 نمبر، 32 نمبر تھی، 33 نمبر آیت دیکھیے۔ اس آیت نے مہر لگا دی ہے کہ کوئی کسی کو مستقل نہیں رکھا جا سکتا۔ اس معاملے میں بھی خرید و فروخت والی تو بات ہی کوئی نہیں ہے، اور نسل در نسل غلامی والی تو بات ہی کوئی نہیں ہے۔ جنگ کے اندر جس کو قید کیا، جنگی قیدی کے طور پہ جو بنے ہیں غلام یا باندی، ان کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ جو لوگ نکاح کا امکان نہ پائیں انہیں عفت اختیار کرنی چاہیے، یہاں تک کہ اللہ اپنے فضل سے انہیں خوشحال کر دے، اور تمہارے غلاموں میں سے جو مکاتبت کی خواہش رکھتے ہو ان سے مکاتبت کر لو، اگر تمہیں معلوم ہو کہ ان میں کوئی خیر ہے، اور انہیں اس مال میں سے جو اللہ نے تمہیں بخشا ہے دے دو۔ ہائے ہائے ہائے، اور اپنے غلاموں کو پیسے بھی دے دو اور مکاتبت بھی کر لو۔ اور تمہاری جو جوان لونڈیاں اگر پاک دامن رہنا چاہتی ہیں تو انہیں دنیاوی زندگی کی متاع کے لیے بدکاری پر مجبور نہ کرو، کیونکہ عرب کے اندر ان بت پرستوں نے بدکاری کے اڈے کھولے ہوئے، ایک عورت خرید کے لاتے اور اس سے بزنس کرتے۔ تو اللہ نے کہا کہ اگر تمہارے پاس کوئی ہے تو اس کو بدکاری پہ مجبور نہ کرو، تمہارے ساتھ مکاتبت کرنا چاہتا ہے تو واجب ہے تم پر کہ مسلمان مکاتبت کرے گا، اس سے لکھت پڑھت کرے گا، اور اس کو بتائے گا کہ کتنے عرصے کے بعد وہ اس کو چھوڑ دے گا، یا کتنی رقم لے کے اس کو چھوڑے گا، اور وہ رقم بھی دوسرے مسلمان ادا کر دیں گے، وہ رقم زکوٰۃ سے ادا کی جائے گی، وہ مسلمان ہیلپ کرتے ہوئے اس کو ادا کریں گے، وہ آدمی خود بھی اس کی ہیلپ کر سکتا ہے، اس کو ویسے بھی چھوڑ سکتا ہے، لیکن بالفرض کوئی بھی نہیں مانتا، کہتا جی میں نہیں، میں اس کو رکھنا ہی چاہتا ہوں، تو پھر بھی اس کے پاس ایک لمٹ ہوگی کہ میں جی اس سے 2000 دینار، 1000 دینار، 200 دینار جب مجھے دے دو گے تو آزاد ہو، اس کے بعد وہ اس کو غلام نہیں رکھ سکتا، وہ اس کو لونڈی نہیں رکھ سکتا، یعنی کہ اب وہ مستقل نہیں رہے گا۔ ابھی بات ختم نہیں ہوئی، اس کو غور سے دیکھیے۔ اب بخاری شریف اور پہلے سے موجود جو لونڈیاں ہیں ان کے بارے میں دیکھیے۔ یہ ہے جی بخاری شریف کی، یا جو میں حدیث پیش کر رہا ہوں یہ اسلام 360 سے ہیں،
बाज़ दफ़ा आप किसी और वेबसाइट से देखेंगे तो हो सकता है कि अहादीस के चैप्टर्स के लिहाज से उन्हें आगे पीछे तरतीब दिया गया हो। किताब गुलामों की आज़ादी का बयान है, हदीस नंबर 2544 है, सही अल बुखारी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के पास कोई लौंडी हो और वो उसकी अच्छी परवरिश करे और उसके साथ अच्छा मामला करे, फिर उसे आज़ाद करके उससे निकाह कर ले तो उसको दोहरा सवाब मिलेगा। लो भाई, लौंडी है बंदे के पास, रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं कि इसकी परवरिश भी अच्छी करो, इसको खाना पीना भी अच्छा दो, इसको आज़ाद करके इससे निकाह कर लो तो तुम्हें डबल सवाब मिलेगा। क्या कहने का मतलब है? दरअसल कहने का यही मतलब है कि डबल नेकी मिलेगी, इसको आज़ाद कर दो, आज़ाद करने से उसको डबल अजर मिल रहा है। लौंडी को आज़ाद करके उससे शादी, वैसे तो रिलेशन तो वैसे भी बनी जाने, लेकिन नहीं, उसमें अजर नहीं, इसमें दोहरा अजर है कि तुम उसको आज़ाद करो, उससे निकाह कर लो। इस्लाम इस सिस्टम को इस तरह पक्का नहीं करता, मोहरे नहीं लगाता। इस्लाम तो तजवीज़ दे रहा है कि इनको आज़ाद करो, पहले से मौजूद जो लौंडियाँ हैं और तुम्हारे लिए बेहतर है उन लौंडियों को आज़ाद करके उनसे निकाह कर लो, तुम्हें दोहरा अजर मिलेगा। तो पहले से मौजूद है। सही अल बुखारी हदीस नंबर 97। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि 3 शख्स हैं जिनके लिए दुगना अजर है। एक वो जो अहले किताब से हो और अपने नबी पर और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए। दूसरा वो गुलाम जो अपने आका और अल्लाह दोनों का हक अदा करे। तीसरा वो आदमी जिसके पास कोई लौंडी हो, जिससे शाबाशी करता है और उसे तरबियत दे, तो अच्छी तरबियत दे, तालीम दे तो उम्दा तालीम दे। लौंडी को तालीम दे, उसकी तरबियत करे, फिर उसे आज़ाद करके उससे निकाह कर। ये अहकामात। और जो मुसलमान ये चाहेगा वो लौंडियां नहीं रखेगा, अब उनको आज़ाद करके उनसे निकाह करके डबल अजर लेगा, जैसा कि हमारे आका ने फरमाया, तो उसके लिए दुगना अजर है। फिर आमर ने साले बिन हयान से कहा कि हमने ये हदीस तुम्हें बगैर उजरत के सुना दी, वरना इससे कम हदीस के लिए मदीना तक का सफर किया जाता था। कहते हैं बड़ी बात है, इन चीजों का ख्याल करो कि तुम्हें ये हदीस फ्री में मिल गई। हाय हाय हाय, ये वाक्य, ये बहुत खूबसूरत वाक्य। कुछ जंगें हुई, कुछ गुलाम जंगी कैदी बने। मुझे बताएं कि जो आदमी खुद इन चीजों को पसंद कर रहा हो और अपने लिए सहूलतें चाहता हो, तो अपनी औलाद को कितने गुलाम और लौंडियां देगा, बांटेगा, तकसीम करेगा। और किया जैसे कृष्णा जी ने किया, जैसे कृष्णा जी ने किया, जैसे बाइबल के अंदर हमने देखा कि तकसीम हो रही, तकसीम दर तकसीम हो रही। अपनी ही बेटी हज़रत फातिमा सलामुल्लाह अलैहा, आया हदीस नंबर सही बुखारी की हदीस नंबर 3113। अंदाजा लगाए मुसलमानों और हमारे दीगर भाइयों, दीगर मज़हब के भाइयों, गौर कीजिए, अपनी अकल से काम लीजिए। अगर ये सिस्टम इस्लाम लेके आता तो सबसे ज्यादा कनीजें, और कनीजें तो फातिमा के घर होनी चाहिए थी, जिनके हाथ चक्कियां चला चला के आटा पीसने के लिए, और आटा पीस के वो लोगों की खिदमत कर रही थी जो असहाब वहां पर रह रहे थे, उनको खाना पहुंचाने के लिए उनके हाथों पे जख्म थे, वो हाथ दिखा रही है रसूलुल्लाह को। देखें, हज़रत फातिमा सलामुल्लाह अलैहा को चक्की पीसने की बहुत तकलीफ होती, फिर उन्हें मालूम हुआ कि रसूलुल्लाह के पास कुछ कैदी आए हैं, इसलिए वो भी उनसे एक लौंडी या गुलाम की दरखास्त लेकर हाजिर हुई, लेकिन अन हजरत मौजूद नहीं थे। वो हजरत आयशा अलैहिस्सलामा से इसके मुतल्लिक कहकर वापस चली आई। फिर जब अन हजरत तशरीफ लाए तो हजरत आयशा ने आपके सामने उनकी दरखास्त पेश कर दी। हजरत अली कहते हैं कि उसे सुनकर अन हजरत हमारे यहाँ रात को ही तशरीफ लाए, जब हम अपने बिस्तरों पर लेट चुके थे। जब हमने अन हजरत को देखा तो हम लोग खड़े होने लगे, तो आपने फरमाया कि जिस तरह हो वैसे ही लेटे रहो। फिर आप मेरे और फातिमा के बीच में बैठ गए और इतना करीब हो गए कि मैंने आपके दोनों कदमों की ठंडक अपने सीने पर पाई। उसके बाद आपने फरमाया, जो कुछ तुम लोगों ने लौंडी या गुलाम मांगे हैं, मैं तुम्हें इससे बेहतर बात क्यों ना बता दूं। जब तुम दोनों अपने बिस्तरों पर लेट जाओ तो सोने से पहले अल्लाहु अकबर 34 मरतबा और अल्हम्दुलिल्लाह, यानी कि जो अल्लाह ने नेमतें दी हैं उन पे गौर तो करो। ठीक है, मेहनत मुशक्कत करते हुए हाथों को तकलीफ है, लेकिन अल्लाह ने देखने के लिए आंखें दी हैं, चलने के लिए पाँव दिए हैं, आसमान दिया है, ये जमीन दी है रहने के लिए, उसका शुक्रिया अदा करो अल्लाह का। तुम्हें गुलाम और लौंडियां नहीं चाहिए, ये अमल बेहतर है उससे जो तुम दोनों ने मांगा है, बेहतर है उससे, बेहतर है ये अमल कि अल्लाह का शुक्र अदा करो कि जो जिंदगी तुम्हारे पास मौजूद है उसकी पाकी और उसकी तस्बीह बयान करो। तुम्हें गुलाम और लौंडियां नहीं लेनी चाहिए, वो अमल बेहतर नहीं है। बेहतर अमल उसका शुक्र अदा करना है। एक बादशाह हो, एक हाकिम वक्त हो, उसकी बेटी के हाथों पे छाले हों, उसके पास बांदियों के ढेर लगे हुए हैं गुलामों के, वो क्यों ना दे? क्यों नहीं दिया? इसलिए नहीं दिया क्योंकि पसंद नहीं करते। जालिमों ने जो जुल्म किया था उसको पसंद नहीं करते थे,
اس لیے انہوں نے اپنی بیٹی کو بھی مانگنے پہ لونڈی نہیں دی کہ وہ خدمت کر سکے۔ اس سے بڑا ثبوت کیا ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑا اور کیا ثبوت ہو سکتا ہے کہ اسلام نے کس انداز سے جہاد کیا؟ یہ بہت بڑی تکلیف ہے کہ حاکم وقت اور چکیاں پیس پیس کے ہاتھ جس کے ہاتھوں کے اوپر زخم ہو جائے، اور مانگنے کے لیے کوئی غلام آئے کہ وہ چکی پیس دے اور وہ نہ دے، اور کہے کہ اللہ کا شکر ادا کرو۔ اس آدمی کے بارے میں تمہاری زبانیں لٹکتی ہیں۔ یہ ہے ہمارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ زبردست۔ اچھا جی، آگے چلتے ہیں۔ صحیح البخاری کی حدیث نمبر 24992، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص مشترک غلام میں سے اپنا حصہ آزاد کر دے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنے مال سے غلام کو پوری آزادی دلا دے۔ ایک آدمی ہے، اس نے دو آدمیوں نے مل کے کوئی غلام پرانا خریدا ہوا تھا یا ان کے پاس ان کی ملکیت میں موجود ہے، تو اپنے حصے کا حصہ وہ اس کو آزاد نہ کرے، وہ اپنا حصہ اکیلا آزاد نہ کرے، وہ اور پیسے دے کے جو دوسرے کے حصے میں آ رہا ہے نا وہ غلام، اس کے پورے غلام کو آزاد کروا دے۔ مطلب وہ کہتا ہے کہ جی میں نے اپنا حصہ چھوڑ دیا، تو وہ پورا غلام تو دوسرے کا بن گیا۔ رسول اللہ فرماتے ہیں کہ آدھا حصہ اپنا اور دوسرا بھی کوشش کرو کہ ادا کرو اور اس غلام کو پوری آزادی دلوا دو۔ لیکن اگر اس کے پاس اتنا مال نہیں ہے تو انصاف کے ساتھ غلام کی قیمت لگائی جائے، پھر غلام سے کہا جائے کہ اپنی آزادی کی کوشش میں وہ باقی حصے کی قیمت خود کما کر ادا کر لے، لیکن غلام رہے نا، ایک حصہ تم دے دو باقی حصہ وہ کما کے دے دے، لیکن غلام پر اس کے لیے کوئی دباؤ نہ ڈالا جائے۔ اسی طرح یہ سب سے گولڈن حدیث ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ الزامات لگاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت بڑے حاکم بن چکے تھے، یہ تھا وہ تھا۔ ہاں الحمدللہ، رسول اللہ سے بڑا حاکم کوئی بھی نہیں ہے، ان سے بہتر حاکم کوئی بھی نہیں ہے۔ تو رسول اللہ جب عروج پر تھے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہو جاتی ہے، تو اس وقت تو رسول اللہ کے پاس غلام ہی غلام ہونے چاہیے تھے۔ سوچنے کی بات ہے، ایک بادشاہ ہے، ایک حاکم وقت ہے، اس کے پاس تو ڈے بائی ڈے غلاموں اور بانیوں کی تعداد بڑھتی ہی چلی جانی چاہیے۔ اب رسول اللہ عروج پہ جاتے جا رہے ہیں، یہاں تک کہ رسول اللہ کو پیارے ہو گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم بھی اللہ کے اور اللہ ہی کی طرف ہمیں رجوع کرنا ہے۔ رسول اللہ بھی اللہ کی طرف رجوع کر گئے۔ تو صحیح البخاری کی حدیث 2739 کے اندر ہے، اور ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نسبتی بھائی عمرو بن حارث نے، جو جویریہ بنت حارث کے بھائی ہیں، بیان کیا کہ رسول اللہ نے اپنی وفات کے بعد سوائے اپنے سفید خچر، اپنے ہتھیار اور اپنی زمین کے جسے آپ وقف کر گئے تھے، نہ کوئی درہم چھوڑا تھا، نہ دینار، نہ غلام، نہ باندی، اور نہ اور کوئی چیز۔ اور یہاں پر تو باندیوں کی لائن لگی ہونی چاہیے تھی، جیسے کرشن جی جب وفات پا کے گئے تو ان کے پیچھے عورتوں کی لائن لگی ہوئی تھی، جیسے واسودیو کرشن جی کے والد محترم گئے تو لائن لگی ہوئی تھی۔ اسی طرح سے دیگر مذاہب کی مزید کتب پڑھیں تو لائنیں لگی ہوئی تھی۔ حاکم میں وقت جائے اس کے پیچھے لائنیں ہوتی ہیں۔ رسول اللہ کے پاس تو سفید خچر تھا، اور نہ کوئی درہم تھا، نہ دینار تھا، نہ غلام تھا، نہ باندی تھی، اور نہ اور کوئی چیز۔ اگر اس چیز کو رسول اللہ پسند فرماتے تو یہ وہ پیریڈ تھا جس میں سب سے زیادہ ان کے پاس غلام اور باندیاں ہونی چاہیے۔ لیکن یہ ثبوت آپ کے سامنے سکرین پر موجود ہے، یہ حدیث موجود ہے، یہ حدیث پہ سنتے جائیے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 2518، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ کون سا عمل افضل ہے؟ آپ نے فرمایا کہ اللہ پر ایمان لانا اور اس کی راہ میں جہاد کرنا۔ میں نے پوچھا اور کس طرح کا غلام آزاد کرنا افضل ہے؟ تو بھائی بات یہ چل رہی تھی کہ رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ غلام آزاد کرنا افضل ہے، اسی لیے تو اس نے پوچھا کہ کس طرح کا غلام آزاد کرنا زیادہ افضل ہے؟ آپ نے فرمایا جو سب سے زیادہ قیمتی، جس کی قیمت لوگ زیادہ سمجھتے ہوں، اس کو وہ زیادہ پیسے بھر کے اس غلام کو آزاد کروانا یہ افضل ہے۔ اور لاؤ اپنی کتابیں، دکھاؤ ہمیں، تم کہاں سے دکھا سکتے ہو جو یہ سسٹم لائے ہو؟ یہ تو ہم دکھا سکتے ہیں، یہ خاصا اسلام کے حق میں ہے، یہ چیز اسلام ہی دکھا سکتا ہے۔ جو سب سے زیادہ قیمتی ہو اور مالک کی نظر میں جو بہت زیادہ پسندیدہ ہو، ایسے غلام کو آزاد کرواؤ۔ میں نے عرض کیا اگر مجھ سے یہ نہ ہو سکا، آپ نے فرمایا کہ پھر کسی مسلمان کاریگر کی مدد کر یا کسی بے ہنر کی، اگر غلام نہیں آزاد کر سکتا تو پھر کسی کی ہیلپ کر دے۔ انہوں نے کہا کہ اگر میں یہ بھی نہ کر سکا، اس پر آپ نے فرمایا کہ پھر لوگوں کو اپنے شر سے محفوظ کر دے، لوگوں کو کم از کم تکلیف نہ دو۔ یہ بھی نہیں کر سکتے تو پھر تکلیف تو نہ دو، کم از کم کسی کو خوشی نہیں دے سکتے، کسی کو آزادی نہیں دلوا سکتے۔ یہ بڑی کمال کی حدیث ہے حضرت عمر کی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو فرمایا بدبختو، تم اسلام پہ الزام لگاتے ہو، کاش تم نے پڑھا ہوتا،
کاش تم نے اسٹڈی کیا ہوتا. صحیح البخاری حدیث نمبر 2764. حضرت عمر نے اپنی ایک جائیداد رسول اللہ کے زمانے میں وقف کر دی. اس جائیداد کا نام سمخ تھا اور یہ کھجور کا ایک باغ تھا. حضرت عمر نے عرض کیا یا رسول اللہ مجھے ایک جائیداد ملی ہے اور میرے خیال میں نہایت عمدہ ہے، اس لیے میں نے چاہا کہ اسے صدقہ کر دوں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اصل مال کو صدقہ کر کے نہ بیچا جا سکے، نہ ہوا کیا جا سکے اور نہ کوئی اس کا وارث بن سکے، صرف اس کا پھل. کہتے ہیں کہ زمین نہ بیچ دو، زمین کو رہنے دو، زمین کے اوپر فصلیں اگاؤ، باغات اگاؤ، ان سے جو پھل ملے اس کو صدقہ کرو. ہائے ہائے، صدقہ کر کے کرنا کیا ہے؟ زمینیں وقف کی جا رہی ہیں کن کے لیے؟ چنانچہ حضرت عمر نے اسے صدقہ کر دیا. ان کا یہ صدقہ غازیوں کے لیے، غلام آزاد کرانے کے لیے، محتاجوں اور کمزوروں کے لیے، مسافروں کے لیے اور رشتہ داروں کے لیے تھا. اس سے جو انکم ہوگی اس میں سے ایک حصہ ہوگا جس سے غلام اور باندیاں آزاد کروائی جائیں گی. یہ بھی حدیث لے لیجئے، صحیح البخاری حدیث نمبر 6050. میں نے حضرت ابو ذر کے جسم پر ایک چادر دیکھی. ہائے ہائے، میں نے حضرت ابو ذر کے جسم پر ایک چادر دیکھی اور ان کے غلام کے جسم پر بھی ایک ویسی ہی چادر تھی. غلام بھی ویسی چادر پہنے ہوئے، آقا بھی ویسی چادر پہنے ہوئے. اچھا، میں نے عرض کیا اگر اپنے غلام کی چادر لے لیں اور اسے بھی پہن لیں تو ایک رنگ کا جوڑا ہو جائے. ہائے ہائے ہائے، وہ ایک چادر پہنے ہوئے، اس سے کپڑے بھی پورے نہیں پڑے ہوئے، دوسرا ساتھ ٹانکے لگا کے پہنے ہوئے. کہتا ہے غلام سے لے کے اپنا سوٹ پورا بنا لیں. حضرت ابو ذر وہ کیا فرماتے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں کہ وہ کپڑا اسے لے لو نا غلام سے، جو غلام کو دیا ہوا، اس سے آپ کا پورا سوٹ سل جائے گا. تو وہ کیا فرماتے ہیں؟ حضرت ابو ذر نے اس پر کہا مجھ میں ایک صاحب یعنی کہ بلال، حضرت بلال میں تکرار ہو گئی تو ان کی ماں اجمی تھی. میں نے اس بارے میں ان کو تانا دے دیا، انہوں نے جا کر یہ بات نبی پاک کو بتا دی. ان حضرت نے مجھ سے دریافت فرمایا کہ کیا تم نے اسے جھگڑا کیا ہے؟ میں نے عرض کیا جی ہاں. دریافت کیا کیا تم نے اسے اس کی ماں کی وجہ سے تانا دیا؟ میں نے عرض کیا جی ہاں. ان حضرت نے فرمایا کہ تمہارے اندر ابھی تک جاہلیت کی بو باقی ہے؟ ابو ذر تیرے اندر ابھی تک جاہلیت کی بو باقی ہے؟ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ کیا اس بڑھاپے میں بھی؟ ان حضرت نے فرمایا کہ ہاں. یاد رکھو یہ غلام بھی تمہارا بھائی ہے، اللہ نے انہیں تمہاری ماتحتی میں دے دیا ہے، بس اللہ تعالیٰ جس کی ماتحتی میں بھی اس کے بھائی کو رکھے، اسے چاہیے کہ وہ کھائے اسے جو خود کھائے، اور وہ کھلائے جو خود کھائے، وہ پہنے جو اسے پہنائے، اور ایسا کام کرنے کے لیے نہ کہے جو اس کے بس میں نہ ہو. اگر ایسا کوئی کام کرنے کے لیے کہہ دے تو اس کے ساتھ خود بھی اس کے ساتھ شامل ہو کے اس کی ہیلپ کرے، اس کی جان سے زیادہ اس کے اوپر برڈن نہ ڈالے. یہ ہے اسلام کہ غلام بھی وہی کپڑا پہن کے کھڑا ہے آدھا، اور وہ بھی جو اس کے حصے میں ہے. یہ مثال ہے. اور صحیح البخاری کی حدیث نمبر 6761، کیونکہ یہ نظام چل رہا تھا آپ کا بنایا ہوا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی گھرانے کا غلام اسی کا فرد ہوتا ہے. اس کو آپ جو ہے وہ جسٹ یہ نہ سمجھتے رہیں کہ وہ غلام. اب میں ایک دفعہ سمری کر دوں آپ کے سامنے، اسلام اور غلامانہ سسٹم کی سمری ایک دفعہ پھر پیش کر دوں. حالات آپ کے سامنے ہیں، اب غور کیجیے. غلام آزاد کر دیں. سورہ البقرہ آیت نمبر 177. نیکی صرف یہ نہیں ہے کہ تم اپنے منہ مشرق یا مغرب کی طرف کر لو، بلکہ اصل نیکی تو یہ ہے کہ کوئی شخص اللہ پر اور قیامت کے دن پر اور فرشتوں پر اور اللہ کی کتاب پر اور پیغمبروں پر ایمان لائے، وہ اللہ کی محبت میں اپنا مال قرابت داروں پر اور یتیموں پر، محتاجوں پر اور مسافروں پر، مانگنے والوں پر اور غلاموں کی گردنوں کو آزاد کرانے میں خرچ کرے، اور نماز قائم کرے اور زکوٰۃ دے. جب کوئی وعدہ کرے تو اس کو پورا کرنے والے ہوں، اور سختی تنگ دستی میں اور مصیبت اور بیماری میں اور جنگ کی شدت جہاد کے وقت صبر کرنے والے ہوں. یہی لوگ سچے اور یہی لوگ پرہیزگار ہیں. یعنی کہ غلام کو آزاد کرنے کا حکم ہے اور اس کو بڑی نیکی قرار دیا گیا. اسی طرح دوسرا سولوشن یہ دیا گیا کہ غلاموں اور لونڈیوں سے نکاح کر لیا جائے. تیسرا سولوشن یہ دیا گیا کہ غلاموں اور لونڈیوں کے آپس میں نکاح کر دیے جائیں، ان کو سیٹل کرنے کی کوشش کی جائے. چوتھا سولوشن دیا کہ جن کے پاس پیسے ہیں غلام خرید کر انہیں آزاد کریں، یہ نیکی ہے. پانچواں سولوشن یہ دیا کہ بھائی ان سے غلام اور لونڈیاں جو اس وقت موجود ہیں ان سے مکاتبت کر لیں اور انہیں ہمیشہ کے لیے غلام نہ رکھیں، اور جب مکاتبت کر کے کوئی رقم طے پا جائے تو مسلمانوں سے کہا کہ وہ رقم ان مقروضوں کے لیے یا ان غلاموں کے لیے رکھیں تاکہ کسی طریقے سے ان کی نجات کا سبب بن سکے. یہ گزارشات تھیں جو کہ رکھنی بہت ضروری تھیں. اس سے آپ اچھے طریقے سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کون ہے جس نے ان تمام چیزوں کو، بے حیائیوں کو روکا اور ڈٹ کے مقابلہ کیا، اور کون ہے جو آج بھی ان چیزوں کے مصر. آج کی ماڈرن دنیا
اس کے اندر بھی میں آپ کو ریفرنسز دے چکا ہوں کہ وہ گندے نظام چل رہے ہیں زبردستی والے، جس کو اسلام نے ریجیکٹ کیا، اپنے پیروں تلے رون دیا. اور جب بھی کوئی دیانتداری سے اور ایمانداری سے تمام آئیڈیالوجیز کو سمیت بشمول ماڈرن آئیڈیالوجیز کے اور ماڈرن جن چیزوں کو لیگلائز کر دیا گیا، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ ماڈرن سیکسول سلیوری ہے کیا اور کیا چل رہا ہے. اگر آپ پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے کہ تمام کے اندر اگر کوئی انسانیت، کوئی بات موجود ہے تو وہ جسٹ اسلام ہے، اور اسلام ہے اور اسلام ہی رہے گا کیونکہ وہ اللہ کی طرف سے. تھینک یو ذوالفقار اشرف صاحب، تھینک یو تمام بہنوں بھائیوں کا. جی ماشاءاللہ، زبردست، ایکسیلنٹ، امیزنگ سر، زبردست پریزنٹیشن تھی. ہمارے ناظرین نے بھی آپ کی پریزنٹیشن کو لائک کیا. ناظرین اس سٹریم کو لائک، شیئر اور اس چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں. بہت مشکور ہیں علی رضا خرم آپ کے کہ آپ نے جو آج کنسیپٹ جو بتایا ہے سلیوری کے بارے میں وہ نہایت ہی مختلف اور ڈیفرنٹ تھا، اور ترتیب سے اور کس طرح آیا، کیسے آیا، پھر آخر میں کیا اس کے ساتھ ہوا. میں بہت مشکور ہوں کہ آپ نے بہت اچھے طریقے سے اور ود ریفرنس کے ساتھ جو ہے وہ باتیں رکھی. تو میں اپریشیٹ کرتا ہوں آپ کی اس ریسرچ کو، اور آپ نے اتنا ٹائم دیا. بہت اللہ تعالیٰ اس کا آپ کو جزائے خیر دے.